की मानद सनसनाता हुआ लहजा और खंजर की नोक की तरह कुटीले अल्फाज, जिसने इसके तमाम हंसों को मफलूज कर दिया था। आंखों में तमस्कुराना रंग लिए वो इसकी आंखों में झांकते हुए इस्तस्फार कर रहा था और दूसरी जानिब मुस्कान हैदर पत्थर का बुत बनी बस एकटक इसे देखती जा रही थी कि अभी वो कहेगा कि अरे मुर्ज़गान, मैं तो मजाक कर रहा था, और वो कहेगी कि ये कैसा मजाक है जिसने मेरी जान ही निकाल दी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वह हनूज तनफर और तहकीक के रंग चेहरे पर सजाए किसी फातह जनरल की तरह अपनी जीत के नशे में डूबा मकरू हंसी हंस रहा था। क्या हुआ? खुशी से सकता हो गया क्या? वो उसके करीब आकर इंतहाई मासूमियत से आंखें टपटपाकर बोला। इस समय मुर्ज़गान के मुंजबिद ज़हन ने शऊर की वादी में कदम रखा। वो इंतहाई तेज़ी से पीछे हटती चली गई थी। मारे सदमे के से लगा जैसे इसका सारा जिस्म शल हो गया हो और ज़ुबान जैसे कट गई हो। मुर्ज़गान की सूरत साकित आंखों में हैरत और बेयकीनी और गम और गुस्से के बैग वक्त रंग उभरे थे। ये क्या है आज़र मलिक? इंतहाई वक्फे के बाद इसने अपने हलक से ये अल्फाज निकालकर होंठों की जानिब धकेले थे। मेरा कसूर क्या है? होंठ एक बार फिर साकित हो गए थे। वह अभी तक फटी फटी निगाहों से हाथ में पकड़े पेपर को देख रही थी। इस कागज़ के पुर्जे को रंजो सदमे से देखती तो कभी हैरत में घर के सामने खड़े आज़र मलिक को, जो कल रात ही से ब्याह कर अपने घर में लाए थे, और सारी रात गुजरने के बाद जब फजर के वक्त कमरे में कदम फरमाए तो रूनुमाई में ये कागज़ का छोटा सा टुकड़ा इसे थमा दिया था, जिसने इसकी ज़ात की धज्जियाँ बिखेर दी थी, जिसने इसे शदीद गम और सदमे की कैफियत में धकेल दिया था, और सिर्फ एक ही पल में इसकी जुगनू जैसी आरज़ुएं, तितली की मांदे रंग बिरंगी ख्वाहिशात, वो सुनहरे ख्वाब और रूह पहले अरमान जो वो अपने पल्लू में बांध कर लाए थे, राख का ढेर बन चुके थे। ये पुर्जा नहीं है, आग का ऐसा गोला था जिसने इसकी रूह को पूरी तरह से झुलसा कर रख दिया था, जिसने इसे ज़मीन पर पड़े सूखे पत्ते की मानद हकीर कर दिया था, जो लोगों के कदमों तले आकर रेजा रेजा हो जाता है। रूह तो इसकी रेजा रेजा हो ही गई थी। अब वो इस जिस्म को कैसे बचाएगी? वह बखूबी जानती थी कि एक तलाक याफ्ता लड़की को माशरे में मौजूद जहरीले नाग कैसे कदम कदम पर डसने की कोशिश करते हैं। एक तलाक याफ्ता लड़की लड़की नहीं बल्कि एक इंतहाई तरहम अमेज़ चीज़ समझी जाती है, जिससे हर कोई बनावटी हमदर्दी जताकर अपने मफाद पूरे करने की कोशिश करता है। आज़र मलिक, तुमने मेरे इस गुनाह की इतनी भयानक सज़ा दी कि मेरी हस्ती मिट भी जाएगी, लेकिन ये सज़ा कम नहीं होगी। मुर्ज़गान, जो रात भर आज़र के कमरे में न आने की वजह से अजीब किस्म के खौफ व खदशात में घिरी हुई थी, वही खौफ व खदशात हकीकत बनकर इसका मजाक उड़ा रहे थे। दुख की तेज़ लहर इसके वजूद को पूरी तरह से अपनी लिपट में ले गई थी। वो बेतहाशा रोने लगी। आज़र मलिक इसे पुर करोता देखकर एक लम्हे को नादम सा हुआ था, लेकिन अगले ही पल इंतकाम और बदले की आग तेज़ से भड़क उठी थी, जिससे मुर्ज़गान के आंसू भी बुझाने में नाकाम रहे थे। हाँ, ऐसे ही वो भी रोई थी अपनी बर्बादी पर। कितनी बेबसी थी इसकी आंखों में, कितनी बेचारगी थी इसकी सिसकियों में, कितना अज़ियतनाक करब था इसके चेहरे पर, जैसे वो जान कनी के आलम से गुजर रही हो। आज़र मलिक खुद तो फरामोशी के आलम में बोलता चला गया। मुर्ज़गान ने बेहद चौंक कर सर उठाया था। आज मेरा इंतकाम पूरा हो गया। मुर्ज़गान हैदर, जिसकी आग में मैं पूरे 2 साल से जल रहा था, मेरा दिल सुलगता हुआ अंगारा बन गया था, लेकिन आज मैं पुरसकून हो गया हूँ। वह सरशारी से बोला था। कौन वो आज़र मलिक, कौन वो जिसका इंतकाम तुमने मुझसे इतना भयानक लिया? आखिर क्या बिगाड़ा था मैंने इसका, जिसके जवाब में तुमने मुझे सिर्फ एक रात बाद ही तलाक दे दी? वो हज़ियानी अंदाज में बोलते बोलते चुप हुई थी। आंसू का गोला जैसे हलक में फंस गया था। शुक्र करो मुर्ज़गान, मैंने तुम्हारे साथ कुछ रायत बरती है, बल्कि काफ़ी रायत बरती है, क्योंकि मैं कामरान हैदर की तरह इतना जलील और बदकिरदार आदमी नहीं हूँ। अगर ऐसा होता तो तुम्हारे साथ इतना बुरा सलूक करता कि तुम्हारे ख़ानदान की 7 नस्लें भी इसे फरामोश नहीं कर पाती। वो तनफर अमेज़ लहजे में इंतहाई रोने से हंकार भरते हुए बोला था। इसकी सुर्ख आंखों में गोया शोले लिपक रहे थे। कामरान भैया, इसका वजूद जैसे ज़ंजिरों की जद में आ गया था। तुम्हारी कामरान भैया से क्या दुश्मनी थी, जिसका तवान तुमने मेरी हस्ती की तज़किया उड़ाकर वसूल किया? मुर्ज़गान हैरत के समंदर से बमुश्किल खुद को निकाल कर बोली थी। कामरान हैदर, जो मुर्ज़गान का सगा भाई था, जो 2 साल पहले ही अपनी खालाजाद रोमा से शादी करके ऑस्ट्रेलिया जा बसा था, आखिर इसने ऐसा क्या किया था जिसका इंतकाम आज़र मलिक ने मुझसे लिया था? मुर्ज़गान के दिमाग में यह सवाल बुरी तरह से चकराने लगा था। आज़र, प्लीज़ मुझे बताओ, भैया ने ऐसा क्या किया था जिसके बदले में तुमने मुझे बर्बाद कर दिया? वो इंतहाई बेचैनी और बेकरारी के आलम में बोलते बोलते फिर से रोती थी। मैं चाहता तो कामरान को जान से मार कर भी इंतकाम पूरा कर लेता, लेकिन
جو سزا میں نے اسے تمہارے ذریعے دی ہے وہ کبھی بھی سکون سے نہیں رہنے دے گی اسے، اور یہی میں چاہتا ہوں کہ اسے قبر میں بھی سکون نہ ملے۔ وہ زہر خون لہجے میں بولتا ہوا مرزگان کو انتہائی صفاق لگا تھا۔ تمہارے بھائی نے 2 سال پہلے اپنی کلاس فیلو نشا کی زندگی برباد کر دی، اسے محبت کے فریب جال میں پھنسا کر اسے زندہ رہنے کا حق تک چھین لیا تھا اور خود اپنی خالہ زاد سے شادی کر کے آسٹریلیا بھاگ گیا۔ مرزگان کو یہ ایسا لگا جیسے کسی نے اس کے جسم پر بم باندھ کر اس کے وجود کو اڑا دیا ہو۔ وہ کمینہ میری بہن ذلت اور رسوائی کے اندھیرے میں دھکیل کر خود زندگی کی روشنیوں کی طرف پلٹ گیا تھا، اور میری معصوم بہن نشا نے بدنامی کے خوف سے خودکشی بولتے بولتے اظہر کی آواز بھر آئی تھی، اور میری ماں جو ہم دونوں کو دیکھ دیکھ کر جیتی تھی، اس صدمے کو وہ بھی برداشت نہیں کر پائی۔ اظہر کے کرب امیز لہجے میں کتنے ہی آنسو اور سسکیاں پوشیدہ تھی۔ اس سمے وہ مرزگان کو بہت بکھرا سا لگا تھا، اور تم نے اظہر ملک اس نشا کا بدلہ لینے کے لیے ایک دوسرے نشا کی ذات کا اس کی غرور ہستی کا شیشہ اتنی طاقت سے توڑا کہ جس کی کرچیاں دور دور تک بکھر گئی۔ لیکن تمہارا شکریہ اظہر ملک کہ تم نے میری عزت کے اوپر کیچڑ نہیں اچھالا۔ وہ ابھی بھی شفاف اور چمکدار ہے، لیکن اس بات کا یقین کون کرے گا؟ وہ دکھ اور بے بسی سے سوچنے لگی تھی۔ تمہارے ذلیل بھائی نے مرزگان حیدر اظہر کی آواز نے اسے یکٹا حال کی دنیا میں لے آئی تھی۔ مرزگان اسے سہم کر دیکھنے لگی۔ تمہارے بھائی نے ہمارے ہنستے بستے گھر کو جو خوشیوں کا گہوارہ بنایا تھا قبرستان بنا دیا، ہماری بہادر زندگی میں ہمیشہ کے لیے خزاں کے موسم کو ٹھہرا دیا۔ اور میری معصوم بہن نشا جو خواہشوں اور خوابوں کے جھولے میں جھولا کرتی تھی، اسے لحد کی اندھیری میں گود میں سلا دیا۔ وہ ہنسیانے انداز میں مرزگان کے کندھے جھنجھوڑتے ہوئے بولا تھا، پھر یکدم انتہائی نفرت کے عالم میں اسے دروازے کی طرف دھکیلا۔ نکل جاؤ اب، اور اسی وقت مرزگان نے اس اچانک افتاد پر سنبھل نہ سکی اور منہ کے بل زمین پر جا گری۔ اظہر مٹھیاں پیچھے اپنے اشتعال پر کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مرزگان جلدی سے گھبرا کے اٹھی۔ اس وقت وہ بالکل وحشی جانور لگ رہا تھا، اور جانور کا کوئی بھروسہ نہیں وہ کس وقت کیا کر ڈالے، اور جب انسان وحشی بن جائے تو پھر درندے سے بھی زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے۔ جاؤ مرزگان بیوی جاؤ، سب کو اپنی پاک دامنی کا یقین دلاؤ، اب سے اپنے خاندان کو بتاؤ کہ تم ایک رات کی انچوئی دلہن ہو، اور ہاں، اپنے بھیا سے کہہ دینا کہ نکاح کے کاغذ کے عوض اظہر ملک نے تمہیں ایک رات کے لیے خریدا تھا۔ مرزگان نے اپنا حنائی ہاتھ اپنے ہونٹوں پر سختی سے جمایا، اپنی چیخوں کا بمشکل گلا گھونٹا تھا، آنسوں سے سیل رواں تھی۔ ویسے میں اس لائسنس کا فائدہ رات کو بخوبی اٹھا سکتا تھا، لیکن وہ انتہائی بے باکی سے بولا۔ مرزگان بری طرح کام گئی تھی، لیکن مائی ڈارلنگ، مائی لو فرحین نے مجھے اپنی قسم دے کر روکا تھا۔ اچانک دھڑلے کی آواز سے دروازہ کھلا، اور ایک انتہائی خوبصورت سی لڑکی نحوس سے ناک چڑھائے پیشانی پر لاتعداد اشکنیں سجائے اندر آئی تھی۔ اظہر تم نے اسے ابھی تک فارغ نہیں کیا، وہ روحانیت بھرے لہجے میں تنگ کر بولی تھی۔ بس ڈارلنگ، وہ لگاوٹ بڑے امیز لہجے میں بولا تھا۔ اب یہاں کھڑے رہنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، رسوائیاں خود اس کے پاس آ کر اس کے گلے لگ گئی تھی، ذلت سے اس کا دامن پر ہو چکا تھا، توہین و اہانت کی تمام سوئیاں اس کے پورے جسم میں پیوست ہو چکی تھی۔ وہ چپ چاپ طلاق نامہ ہاتھ میں لیے باہر آ گئی تھی، جہاں اظہر کا ڈرائیور اس کا منتظر تھا۔ بڑے لڑکیوں جلدی کرو، مرزگان کا ناشتہ لیٹ ہو رہا ہے، بیچاری ہمارا انتظار کر رہی ہوگی۔ مسز حیدر جلدی جلدی سب لڑکیوں سے مرزگان کے ناشتے کے لیے لوازمات تیار کروا رہی تھی۔ آج میری گڑیا اپنے سسرال میں پہلی بار ناشتہ کرے گی، لہٰذا کسی چیز کی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ کل رات ہی تو ان کی ننھی گڑیا اپنے پیا کے سنگ دوسرا جہاں آباد کرنے چلی گئی تھی، اور صرف ایک رات میں ہی وہ ان کا آنگن سونا کر گئی تھی۔ مسز حیدر نے حیدر صاحب کے انتقال کے بعد اپنے تینوں بچوں کو بہت محنت اور شفقت سے پالا تھا۔ 10 سال پہلے حیدر صاحب اچانک دل کے بند ہونے کی وجہ سے اس خال کے حقیقی سے جا ملے تھے۔ اس وقت مہران حیدر اپنی تعلیم سے فارغ ہو چکے تھے، جبکہ کامران حیدر میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا، اور مرزگان چھٹی جماعت میں تھی۔ حیدر صاحب اپنا چلتا ہوا بزنس چھوڑ کر مڑے تھے، جس کو مہران حیدر نے انتہائی خوش اسلوبی سے سنبھال لیا تھا۔ مسز حیدر نے اپنے شوہر کی زندگی میں ہی مہران حیدر کی شادی اپنی بھانجی عظمیٰ سے کر دی تھی، جو کافی تیز ترار اور چالاک تھی۔ ساس اور اپنی چھوٹی نند سے ہمیشہ تنکے کی مانند آنکھوں میں کھٹکتی رہتی تھی، جبکہ مسز حیدر کا سلوک اپنی بہو کے ساتھ ہمیشہ شفقت آمیز تھا۔ عظمیٰ بیگم فی الحال خاموشی کی چادر اوڑھے ہوئے تھی، کیونکہ عظمیٰ کے باپ محبوب مرزا نے مہران حیدر کے سرپرست بن کر ان کے بزنس میں اپنا کافی کنٹرول رکھا ہوا تھا۔ عظمیٰ سے چھوٹی روما بھی خاصی مکار تھی، نہ جانے کب اس نے کامران حیدر کو اپنی زلف کے شکنجے میں جکڑ لیا تھا۔ مسز حیدر کو کوئی اعتراض نہیں تھا، لہٰذا دونوں کو منگنی کے بندھن میں باندھ دیا تھا۔ اس رشتے سے عظمیٰ بیگم بہت زیادہ خوش تھی، کیونکہ اس طرح گھر میں پورا ہولڈ ان کا ہو جائے گا۔ روما اور کامران 2 سال پہلے ہی شادی کر کے آسٹریلیا چلے گئے تھے۔ مہران حیدر کی ایک بیٹی عبیر اور بیٹا عمیر تھا، جبکہ روما اور کامران فی الحال اس علت میں پڑھنا نہیں چاہتے تھے۔ نہ جانے مسز حیدر کی تربیت میں کہاں کمی رہ گئی تھی کہ کامران حیدر ایسے لڑکوں کی صحبت میں پڑنے لگا جن کا مشغلہ معصوم اور بھولی بھالی لڑکیوں کو محبت کے پرفریب جال میں پھنسا کر اپنا مقصد پورا کرنا تھا۔ کچھ کامران حیدر بھی فطرتاً دل پھینک اور رنگین مزاج قسم کا لڑکا تھا۔ یونیورسٹی میں سے نشا جیسی
मासूम और पुरकशिश लड़की ठुकरा गई थी। हालांकि कामरान रोमा से मंसूब था, लेकिन बाहर के लड़कियों के हुस्न और नस्वानी कशिश से फ़ायदा उठाना इसे बुरा नहीं लगता था। जबकि निशा सचमुच में कामरान जैसे आवारा सिफ्त से मोहब्बत कर बैठी थी, और कामरान हैदर ने इसकी आंखों में मोहब्बत और चाहत की खुशनुमा पट्टी बांध कर इसका सब कुछ छीन लिया था। जब निशा ने शादी पर जोर दिया तो उसने रास्ता बदलने में ही एक लम्हा भी नहीं लगाया था। अब निशा की कशिश भी कामरान के लिए ख़त्म हो चुकी थी। बाहर जाने के लिए वो काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहा था। निशा से जान छुड़वाने के लिए वो रोमा से शादी करके ऑस्ट्रेलिया भाग गया, और वहाँ की रंगीनियों में रोमा के साथ खोकर निशा को बिल्कुल फरामोश कर बैठा था। और आज 2 साल बाद अपनी प्यारी सी बहन की शादी में पाकिस्तान आया था, जिसकी ग्रेजुएशन करते ही झटपट शादी हो रही थी आज़र मलिक के साथ, जो बहुत बड़े बिजनेस के सिलसिले में ही वो मेहरान हैदर से मिला था। मेहरान हैदर आज़र से काफ़ी मुतासिर हुआ था। आज़र मलिक 2-3 बार घर भी आया था, और वहीं मुर्ज़ा को देखकर उसने अपना रिश्ता पेश कर दिया, जिसे मेहरान हैदर ने फ़ौरन कबूल कर लिया था। और आज़र मलिक निशा का भाई था, जो कामरान हैदर से बदला लेने आया था। इन दोनों दिनों जब निशा के साथ ये हादसा हुआ, लंदन में वो मुकीम था। बहन पर गुजरने वाले सानहा का पता चला तो भागकर पाकिस्तान आया। हमारे नदामत और शर्म के निशा भाई के सामने भी नहीं आई। वो खुद इसके कमरे में गया था। मिसेस मलिक ने इसे कामरान हैदर के बारे में सब बता दिया था, जो उन्होंने निशा से पूछा था। इसे निशा पर इस बात का गुस्सा था क्यों कामरान ने हैदर के फरेब में आके, लेकिन इसकी उजाड़ सूरत और आंखों में वीरानी देखकर वो अपना गुस्सा भूल गया था। उसे गले लगाकर बच्चों की तरह रो दिया था। और फिर इस रात निशा ने प्लेट से अपने हाथ के नस से काट डाली थी, और हमेशा के लिए खुद को लंबी नींद सुला दिया। वो जो नींद की इतनी कच्ची थी कि जरा सी हट पर चौंक कर उठ जाया करती थी। मरने के बाद भी इसके मासूम चेहरे पर दुख के रंग और इज़्तिराब का अक्स नुमाया था। अज़र का ऐसा लग रहा था कि सख्ती से बीची हुई जिंदगी से महरूम मुर्दा आंखों में भी आंसू मौजूद हैं। इन साकित होंठों पर बहुत सी आहें और सिसकियां बाहर निकलने को वे मचल रही थी। आज़र मलिक इंतकाम और इश्तियाल के सदमे में आकर कामरान हैदर को शूट ही कर देता, लेकिन निशा के सदमे में मिसेस मलिक को सख्त हार्ट अटैक हुआ था। डॉक्टरों ने ऑपरेशन का बताया, तो यूँ अपना इंतकाम फिलहाल एक तरफ रखकर माँ की तवादारी में लग गया था। वह इन्हें लंदन अपने साथ ले आया था। मिसेस मलिक का ऑपरेशन तो हो गया था, लेकिन इनकी सेहत दिन ब दिन गिरती जा रही थी, और एक दिन खुद भी निशा के पास चली गई। इन 2 सालों में आज़र ने काफ़ी ठंडे दिमाग से कामरान से बदला लेने का सोचा था। फिर इसे यह रास्ता सबसे बेहतरीन नजर आया था कि कामरान हैदर को इसी की बहन के जरिए ऐसी सजा दी जाए कि मौत के बाद भी इसे सुकून न मिल सके। और वो जो सोचे समझे प्लान के तहत इस घर में आया था, आज इसका प्लान इंतहाई कामयाबी से 2-4 हो गया था। हेलो कामरान स्पीकिंग। हाँ, कामरान मसरूफ़ से अंदाज में बोला था। हेलो कामरान, मैं आज़र मलिक। मोबाइल सेल से आज़र मलिक की इंतहाई सर्द आवाज़ उभरी थी। ओ आज़र, हम बस निकलने ही वाले हैं, कामरान ने खुशदिली से बोला था। इसकी ज़रूरत नहीं है, वह खुद ही आ रही है। आज़र की आवाज़ में चट्टानों जैसी सख्ती थी। क्यों आज़र, कोई प्रॉब्लम हो गई है? कामरान एकदम खशाद में घिर कर घबरा कर बोलने लगा था। मैंने तुम्हें सिर्फ ये बताने के लिए फ़ोन किया है कि मिस्टर कामरान हैदर के जो जुल्म तुमने 2 साल पहले एक मासूम लड़की पर किया था, आज इसके भाई ने इसका इंतकाम ले लिया है। अज़र की आवाज़ इतनी सर्द और बर्फीली थी कि कामरान को अपना खून रगों में जमता हुआ महसूस हुआ था। मैं वापस जा रहा हूँ, लेकिन तुम्हारी तरह भाग कर नहीं। मैं चाहता तो तुम्हारे घर खुद भी आ सकता था, तुम्हारा चेहरा सबके सामने बेनकाब भी कर सकता था, लेकिन फिर सोचा कि मुर्ज़गानी काम बखूबी कर सकती है। अज़र, ये तुम क्या कह रहे हो? कामरान मुरझा कर रह गया था। वो तो तुम इतनी जल्दी भूल गए निशा मलिक को। कामरान की समात जैसे खोलता हुआ शीशा आ पड़ा था। कामरान के बेजान हाथों से मोबाइल छूट गया। दूसरी तरफ आज़र ने गहरी तमन्नीत महसूस करते हुए लाइन डिस्कनेक्ट कर दी थी। कामरान टूटी हुई शाह की मानद नींद पर ढह गया था। आंखों के पर्दे पर बार बार निशा और मुर्ज़गान का चेहरा घूमने लगा। इसने हैदर हाउस के गेट के अंदर लड़ते पैरों से कदम रखा, जहाँ अभी तक बड़की कमकीनों की झालरें लटक रही थी। बड़े से लॉन के चारों तरफ डेकोरेशन की कुर्सियां उल्टी सीधी पड़ी हुई थी। सुर्ख रोज पर जा बजा गुलाब के बासी फूल मसले हुए थे। मुर्ज़गान को इन पत्तियों पर अपना गुमान हुआ था। वो अपने डोलते वजूद को जैसे तैसे घसीटते हुए अंदर लॉन्च में लाए थे, जहाँ एक अफरा तफरी का आलम था। रे मुर्ज़गान को गुलाब जामुन बहुत पसंद है, वो याद से ज़बान में रखो। मुर्ज़गान को अपनी अम्मी की खुशी और सरशारी में डूबी हुई आवाज़ सुनाई दी थी, जो बेटी के सुहागन होने की पाया मसरत और इत्मीनान में अपनी तमाम बीमारियों को भुलाए काम में जती हुई थी। इन्हें काफ़ी अरसे से शुगर और ब्लड प्रेशर की शिकायत थी। अरे याद आया, आंटी मुर्ज़गान की चचाजाद बहन रहीला की आवाज़ आई थी। मुर्ज़गान को हम बात करते करते जूँ ही इसकी नज़र दाखिली दरवाजे पर पड़ी, एकदम ज़ुबान के आगे ब्रेक लगी थी। कोरे तबके के काम का जेतन सुर्ख रूसी शरारा पहने और बिलाशुबा मुर्ज़गान ही थी, जिसके चेहरे पर कोई इंतहाई तकलीफ दे कहानी रकम थी। सिर्फ एक ही रात में उजड़ी उजड़ी मुर्ज़गान इस बाग की मानद लग रही थी, जो एक दिन में ही पहले खूब सरसब्ज़ फूलदार था, लेकिन दूसरे ही दिन ऐसे जर्द आंधी की लिपट में आ गया था, जिसने इस बाग को तहस नहस करके उजाड़ कर वीरान कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया। रहीला को तो हौनक बना देखकर रुमा और उस्मा
बेगम ने इसकी निगाहों के ताक़ुब में नज़र दौड़ाई थी तो उनका हाल भी रहीला से मुख्तलिफ ना था। अरे भई, ये तुम लोग सब अचानक खामोश क्यों हो गए? मिसेस हैदर हैरत से बोली थी। मुर्ज़गान, तुम ऐसे कैसे आ गए सबसे पहले? उज़मा भाभी ने अपने आप को सँभालते हुए मिसेस हैदर की बात को नज़रअंदाज करते हुए कहा था। मुर्ज़गान ने मिसेस हैदर बिजली की सरिये से पीछे पलटी और दरवाज़े के फ्रेम में तस्वीर की मानद साकित तो सामत खड़ी मुर्ज़गान को देखा था, जो इस वक्त ऐसी बेजान और खस्ता हाल तस्वीर लग रही थी जिसके तमाम रंग उड़ चुके थे। अम्मी मुर्ज़गान माँ की सूरत देखकर बिखर गई थी और गोली के तेज़ से अपनी माँ से लिपट गई थी। अम्मी अम्मी, मुर्ज़गान की ज़ुबान में इससे आगे ना बढ़ सकी। आंसू का सैलाब बंद तोड़कर तेज़ से आंखों के रास्ते बहने लगा था। तमाम हाज़रीन पर जैसे सख्ता तारी हो गया था, गोया किसी ने जादू की छड़ी से पत्थर का बुत बना दिया हो। उस्मा और रोमा ने बड़ी मुश्किल से दोनों को अलहदा किया और ज़बरदस्ती पानी पिलाया। मुर्ज़गान, मेरे बच्चे, क्या हुआ है? मिसेस हैदर इंतहाई बदख्वासी के आलम में बोली थी तो मुर्ज़गान ने चुपचाप वो कागज़ मिसेस हैदर की तरफ बढ़ा दिया, जिसे उन्होंने बड़ी बेताबी से थामा। चंद सानी फटी-फटी निगाहों से अपनी बच्ची के नसीब की इस स्याही को देखती रही थी और फिर अगले ही लम्हे सोफे पर दूसरी जानिब लढ़क गई थी। अम्मी मुर्ज़गान ने बेतहाशा रोते हुए माँ की तरफ झुकी, मगर इनकी रूह कब्ज़ अंसरी से परवाज़ कर चुकी थी। चीची बेचारी, शादी की अगली सुबह ही तलाक हो गई। न जाने ऐसी क्या बात हुई कि लड़के ने सुबह से तलाकनामा थमाकर अपने घर से बाहर निकाल दिया। भला एक रात की ब्याही तलाक याफ्ता को कौन पूछेगा? सोम के दिन खानदान और मोहल्ले की औरतें मज़ाहिर अफसोस करते हुए पस पर्दा इस पर तंज करके तीर बरसा रही थी। अरे बहन, तुम नहीं जानती आजकल की लड़कियां कितनी बेबाक और बेशरम हो गई हैं कि लड़के बिन से पनाह मांगते हैं, एक औरत ने अपने कानों को हाथ लगाते हुए कहा था। एक कोने में आंसू बहाती हुई मुर्ज़गान मज़ीद न सुन सकी और वहाँ से भागती हुई कमरे में आ गई थी। अम्मी, आप क्यों चलेगी मुझे ऐसे लोगों के दरमियान छोड़कर, जो मुझे ज़हन में मुझे तीर के अल्फाज के तीरों से छलनी करते रहे, रोज़ मेरे किरदार के यख्या टेरेंगे, मेरी ज़ात की दशकियाँ बिखेरेंगे। वो बेतहाशा रंजो आलम में डूबी ज़ारों की तरह रोने लगी थी। प्लीज़ मुर्ज़गान, मुझे माफ़ कर दो, आज मेरी वजह से तुम्हारी ये हालत। इतना कहकर वो खामोश हो गया। आंखें शिद्दत ज़ब्त से सुर्ख हो रही थी। ओ ना हो, आप मुझसे माफ़ी क्यों मांग रहे हैं? माफ़ी तो इस लड़की से मांगे जिस भैया जिसे जीने की आरज़ू थी, जिसके ख्वाब व आरज़ू इसकी ज़िंदगी थे, जिनका आपने इंतहाई सफाकी से खून कर दिया। वो भला अपने ख्वाब व इकरार आरज़ू के बिना ज़िंदा कैसे रह सकती है? और खुद ही मौत को गले लगा बैठी। जाए भैया, पहले इससे माफ़ी मांगे। मुर्ज़गान ज़ारों के तार रो गई थी। कामरान नदामत और शर्मिंदगी के समुद्र में डूब घबरा था। काफ़ी देर तक कमरे में खामोशी छाई रही थी। सिर्फ मुर्ज़गान की दबी दबी सिसकियों की घटी आवाज़ें कमरे के माहौल को वहशतज़दा बना रही थी। मुर्ज़गान, मुझे तुमसे एक इल्तिजा करनी है। कामरान अपनी तमाम तर हिम्मत जमा करके धीरे से बोला था। वो जो बात मुर्ज़गान से कहने आया था, इसे करने की हिम्मत नहीं हो रही थी। मुर्ज़गान ने चौंक कर अपना सर उठाकर इसे देखा था। मुर्ज़गान, प्लीज़ तुम इस बात का ज़िक्र रोमा और भैया से मत करना। कामरान ने अटक कर जुमला मुकम्मल किया। मुर्ज़गान ने इसे इंतहाई ताज्जुब से देखा था, जो इस वक्त खुद गर्जी के ऊंचे मीनार पर बैठा हुआ नजर आया था। कामरान मज़ीद शर्मिंदा हो गया था। देखो मुर्ज़गान, इस तरह सिर्फ मेरा घर ही नहीं बल्कि भैया का घर भी बर्बाद हो जाएगा। उस्मा भाभी भला रोमा पर यह जुल्म होता देख सकेंगी? कामरान इसे रसाने से समझाते हुए बोला था। मुर्ज़गान ने गहरी सांस लेकर दीवार से सर टका दिया था। ठीक ही तो कह रहे हैं भैया, मैं तो बर्बाद हो ही गई हूँ, अब अपने दोनों भाइयों का घर क्यों बर्बाद कर दूँ? नहीं, मैं भैया की तरह खुद गर्ज नहीं हो सकती, और वैसे भी सदियों से बहनें ही तो अपने भाइयों के लिए कुर्बानियाँ देते आई हैं। मैं इनसे मुख्तलिफ तो नहीं हूँ। वो दिल में सोचने लगी थी। ठीक है भैया, मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगी, आप बेफिक्र रहें। इतना कहकर वह तेज़ी उठकर बाथरूम में घुस गई थी। इस वक्त वह कामरान की शक्ल देखने की मज़ीद हिम्मत नहीं कर पा रही थी, जिसने एक मासूम और भोली भाली लड़की की ज़िंदगी के साथ इतना बड़ा धोखा किया कि इस बेचारी को मौत की गोद में पनाह लेनी पड़ी। ज़िंदगी का पहिया किसी के जाने से रुकता नहीं है, ये अपनी महसूस रफ्तार से चलता रहता है और इंसानों को इस पहिए के साथ ही कदम मिलाकर चलना पड़ता है। मिसेस हैदर को गुजरे हुए 2 महीने हो चुके थे। मुर्ज़गान के दिल का ज़ख्म गो के ताज़ा था, लेकिन फिर भी जीना तो हर सूरत में था। चाहे रूह ज़ख्मों से छलनी हो और दिल पर गमों के पहाड़ टूटे हों, लेकिन ये सांसें तो फिर भी चलती रहती हैं। मुर्ज़गान ज़िंदगी गुजारने के लिए सांसें तो ले रही थी, लेकिन वजूद कब्रिस्तान हो चुका था, जहाँ इसकी आरज़ुएँ, इसके अरमान दफन थे और कुछ ख्वाब इसके खंडर वजूद के किसी कोने में पड़े अपनी मौत आप मर चुके थे। पिछले महीने रोमा और कामरान भी ऑस्ट्रेलिया जा चुके थे। अब घर में सिर्फ और सिर्फ उस्मा बेगम की राजधानी थी। वो वही घर के स्याह सफ़ेद की मालिक थी। बहरान हैदर, जो पहले ही संजीदा और खुश मिजाज थे, मुर्ज़गान के साथ इस हादसे के बाद इंतहाई बदमिजाज और रूखे हो गए थे। दीगर लोगों की तरह इन्हें भी वही कसूरवार नजर आती थी। मुर्ज़गान ने कामरान हैदर से अपनी कही हुई बात निभाते और किसी को भी अपने तलाक की वजह नहीं बताई थी। हालांकि उस्मा भाभी और रुमा पूछ कर थक चुकी थी, लेकिन इसकी चुप न टूटी थी। जाते समय रुमा इसे सख्त खफा होकर गई थी। उस्मा भाभी ने भी काफ़ी नागमुँह चढ़ाया था और दर पर्दा ऐसी बातें सुनाई कि वो
مارے شرم کے کٹ سی رہ گئی تھی۔ عظمیٰ بیگم کو ازل سے ہی مرزگان اور مسز حیدر سے بیر تھا۔ مسز حیدر کا کاٹا تو صاف ہو گیا تھا، لیکن مرزگان کا کارڈ ان کے پیروں میں آ گیا تھا، جسے وہ اپنی ٹھوکر سے بہت دور پھینک دینا چاہتی تھی۔ مرزگان کو ان حادثات کے بعد سے ہی ایسی چپ لگی تھی کہ لب الفاظ ادا کرنا جیسے بھول گئے تھے۔ مہران حیدر کے بزنس ٹور پر جرمنی چلے جانے کے بعد تو گویا عظمیٰ بیگم کو میدان صاف مل گیا تھا۔ وہ باقاعدہ تانے دینے پر اتر آئی تھی۔ مرزگان کی رسوائیاں گھر سے باہر پہنچانے میں انہوں نے بہت نمایاں کردار ادا کیا تھا۔ کچھ دن سے مرزگان کی طبیعت نڈال سی تھی۔ کم کھانے اور کم سونے کی وجہ سے طبیعت خراب ہو گئی۔ ایک دن یوں ہی ابکائی آ گئی۔ واش روم سے وہ باہر نکلی تو کمرے میں موجود عظمیٰ نے اسے ٹنڈولتی ہوئی نگاہوں سے اس کے سراپے کا جائزہ لیا تھا کہ مرزگان کی نگاہوں کا مفہوم سمجھ کر کٹ سی گئی تھی۔ اونہا ایک دن کی شادی کا ثمر، اف الفاظ تھے یا نوکیلے پتھر جو اس کے وجود پر گرے تھے۔ بھابی انتہائی متعجب نگاہوں سے مرزگان نے عظمیٰ بیگم کو دیکھا تھا۔ ایسی کون سی بات کہہ دی جو تمہاری آنکھیں باہر کو ابل آئی ہیں؟ عظمیٰ بیگم تنفر سے بولی تھی۔ بھابی پلیز۔ مرزگان کے ضبط کی دیواریں بری طرح سے ڈھہ گئی تھیں۔ وہ تیز الفاظ میں بولی ایسا کچھ نہیں ہوا بھابی، پلیز آپ میرا یقین کریں، انہوں نے مجھے چھوا تک نہیں۔ کہتے ہوئے اس کی آواز بالکل مدھم ہو گئی تھی۔ عظمیٰ بھابی استہزائی انداز میں زور سے کہکا لگا کر ہنسی۔ ان کی آنکھوں کی چبھن مرزگان کو کسی نوکیلے چیز کی مانند لگی تھی۔ یہ ڈرامے کسی اور کے ساتھ کرنا۔ مرزگان بی بی تمہاری خاموشی ہی تمہارے گناہ کا اعتراف ہے، اور شاید اسی گناہ کی وجہ سے آج نے تمہیں شادی کی دوسری صبح ہی طلاق دے دی۔ اف مرزگان نے بے اختیار اپنے کانوں پر ہاتھ رکھے تو عظمیٰ بھابی کے الفاظ اس کی سماعت کو مفلوج کر گئے تھے۔ ماما شمسہ مامی آئی ہیں۔ اسی دم عبیر اندر داخل ہوئی تھی۔ مرزگان بستر پر ڈھہ گئی تھی اور عظمیٰ بیگم ہوں کہہ کر کمرے سے نکل گئی تھی۔ عبیر کو مرزگان کی دیگر گو حالت دیکھ کر بہت دکھ ہوا تھا، لیکن ماں کے ڈر سے وہ صرف دل میں دکھی ہونے کے اور سوا کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ مجبوراً وہ بھی ماں کے پیچھے چل پڑی۔ مرزگان کا پورا جسم ایسے کانپ رہا تھا جیسے سخت سردی میں برف کا پگھلا ہوا پانی اس کے وجود میں ڈال دیا ہو۔ صرف 2 ماہ کے اندر ہی اندر میری زندگی کا کایا ہی پلٹ گئی۔ پہلے یہ زندگی میرے لیے پھولوں کی طرح حسین تھی، خواب کی طرح سحر انگیز تھی، رنگین تھی۔ اب یہی زندگی ایک لخت خار کانٹوں جلتے زہراؤں کی طرح ہو گئی ہے، محض اندھیرا ہی کیوں بن گئی ہے۔ میرے مالک مجھے میری اس طرح سے ذاتہ مت آزما، ورنہ میں جی نہیں پاؤں گی، میں مر جاؤں گی۔ وہ خود فراموشی کے عالم میں بولتی گئی۔ مرزگان تم یہ کمرہ خالی کر دو اور ان کسی میں شفٹ ہو جاؤ۔ میری پھوپھو دبئی سے آ رہی ہیں، وہ یہیں رہیں گی، شام تک تم یہ کمرہ چھوڑ دینا۔ وہ آندھی کی طرح آئی تھی اور طوفان کی طرح واپس چلی گئی۔ مرزگان کی ذات کو مزید تنکا دنگا بکھیر کر مرزگان بوچھا کر رہ گئی تھی۔ پھر نہ جانے کیا ہوا، ایک دم غصے اور اشتعال کی لہر اود آئی تھی۔ وہ جو اتنے عرصے سے چپ چاپ سب برداشت کر رہی تھی، اپنی یہ توہین سے سخت گراں گزری تھی۔ اس نے انتہائی تیش کے عالم میں اپنے کپڑے بیگ میں ڈالے، چند ایک ضرورت کی چیزیں لے کر وہ اس کمرے پر 3 حرف بیچ کر باہر نکل آئی تھی۔ سامنے عظمیٰ بیگم انتہائی کروفر سے کھڑی ملازموں کو ہدایت دے رہی تھی۔ وہ تیز قدموں سے ان کی طرف آئی تھی۔ بھابی آپ مجھے اس کمرے سے نکالیں گی، میں خود ہی وہ کمرہ چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ آج سے میرا آپ سے اور آپ کے اس گھر سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اب اس گھر کا پانی بھی مجھ پر حرام ہے۔ یہ کہتے ہی اس کی آواز رون کی تھی۔ آنسو نے ایک دم اس کی آنکھوں پر حملہ کیا تھا۔ لیکن میں یہ گھر چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، اور وہ مشکل اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے بولی تھی، ورنہ آپ سب یہی کہیں گے کہ مرزگان کسی کے ساتھ گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ مرزگان ادب سے بات کرو۔ عظمیٰ بیگم مرزگان کی صاف گوئی پر اندر ہی اندر اسے ڈپٹ کر بولی تھی۔ ہو نہ ہو اس الفاظ سے بھی وہ واقف تھی۔ وہ دل میں بولی، پھر مزید کچھ کہے بنا ان کسی کی جانب بڑھ گئی تھی۔ عظمیٰ بیگم نے فاتحانہ انداز میں اسے جاتے دیکھا۔ ان کسی میں جاتی ہی وہ بلک بلک کر رونے لگی تھی۔ مرزگان اپنے پاس جمع شدہ رقم سے، جو تقریباً 25,000 کے قریب تھے، اس سے کچھ کچن کا سامان لیا اور وہیں ان کسی کے ایک کونے پر چھوٹا سا کچن بنا لیا۔ جس دن اس نے اپنے ہاتھ سے کھانا بنا کر کھایا، اس دن اسے بے حد طمانینت محسوس ہوئی تھی۔ اب وہ پوری تگ و دو سے جاب کی تلاش میں لگی ہوئی تھی۔ گریجویشن کے بعد اس نے کئی ایک کمپیوٹر کورس کر رکھے تھے اور انگلش بھی روانگی سے بولیا کرتی تھی۔ یہی 2 چیزیں آج کل جاب کی ڈیمانڈ تھی۔ اس کی بے تحاشا کوششوں سے اسے ایک جگہ سے انٹرویو کی کال آئی تھی۔ بہت اعتماد کے ساتھ انٹرویو دے آئی تھی اور ٹھیک 1 ہفتے بعد اس کی کال آ گئی۔ اسے اپوائنٹ کر لیا گیا تھا۔ بہت زیادہ خوش تھی کہ اسے اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کا موقع مل گیا ہے۔ مرزگان نے سوچ لیا تھا کہ وہ زندگی کی صورتیں کی مشکلات کا جو کاتب تقدیر نے اس کی زندگی کی تامیں رقم کر دی ہے، اس کا سامنا بزدلی سے نہیں بلکہ ہمت سے کرے گی۔ وہ مطلوبہ جگہ پر ٹائم پر پہنچ گئی تھی۔ اسفر انٹرپرائز کا یہ آفس انتہائی شاندار اور خوبصورت تھا۔ رشید صاحب نے اسے تمام کام سمجھا دیا تھا۔ ذہین تو وہ شروع سے ہی تھی، فوراً کام سمجھ گئی۔ تمام اسٹاف کو کوآپریٹو تھا، سوائے لیلی جو چودھری کے
लैला चौधरी के जो असफर की पर्सनल सेक्रेटरी थी, अजीब नकचरी और मकबूल सी लड़की थी। इसे यहाँ काम करते हुए 1 हफ्ता हो चुका था, लेकिन इसकी मुलाकात इस कंपनी के मालिक यानी असफर अली खान से नहीं हुई थी। वो आजकल बिजनेस के सिलसिले में मुल्क से बाहर गया हुआ था। लैला का रवैया इसके साथ हनूस वैसा ही था, आते जाते तंज के तीर चलाना। इसे देखकर नहूस से मुंह फेर लेना इसका मामूल था। मुर्ज़गान अपनी जॉब से काफ़ी हद तक मुतमिन हो गई थी, लेकिन ये इत्मीनान महज आर्जी साबित हुआ। रशीद साहब ने इस दिन मुर्ज़गान से अचानक ये सवाल कर डाला, मिसेज़ मुर्ज़गान, आप तलाक याफ्ता हैं? कीबोर्ड पर तेज से चलते हाथ एकदम उसके रुके थे, जैसे तेज़ रफ्तार गाड़ी अचानक इमरजेंसी के ब्रेक लगाने पर रुक जाती है। वो सुन बैठी रही थी। दरअसल कल आपने छुट्टी कर ली थी, तो मैंने आपके घर फ़ोन किया, आपकी भाभी ने बताया। 40-45 साल की पक्की उम्र के रशीद साहब, जिनके सर पर मौजूद चंद एक बाल भी रुखसती के मराहिल में थे, अपने लहजे में अफसोस हमदर्दी से मोते हुए कह रहे थे, उफ़ भाभी, आप मुझे चैन से ज़िंदा नहीं रहने देंगी। वो दुख से सोचे लगी थी। कल सुबह देर से आँख खुलने पर वो हड़बड़ाकर बिस्तर से उठी तो अचानक उसका पैर बुरी तरह कारपेट में अड़क गया था और पैर में सख्त मोच आ गई थी, जिसके कारण वो कल की छुट्टी कर बैठी। फ़ोन की सहूलियत इसके पास तो थी नहीं कि इत्तला कर देती। इसे गुमसुम बैठा देखकर रशीद साहब खोए हुए थे। बहुत अफसोस हुआ आपकी इत्तला का सुनकर। आप कितनी कम उम्र और क्यूट सी हैं। इस उम्र में इतना बड़ा दुख, इतना बड़ा ही बदनसीब शख्स था जिसने आप जैसे हीरे को शादी की अगली सुबह ही। रशीद साहब, प्लीज़, मेरे ज़ाती मामलात में आपको दखल अंदाज़ी करने की ज़रूरत नहीं है। रशीद साहब के कहे हुए जुमलों से अंदर ही अंदर बुरी तरह जलस गई थी। रशीद साहब को इसके चेहरे पर बरहमी की लहरें देखकर फ़िलहाल खिसक गए थे। उसके बाद मुर्ज़गान से मज़ीद कोई काम ना हो सका। मिस मुर्ज़गान आपको सर बुला रहे हैं। वो भी अपनी सीट पर आकर बैठी थी कि पेपर ने आकर बताया, वो तो असफर साहब यानी इसके पास आ चुके हैं। वो थोड़ी सी नर्वस हो गई थी। इसने अभी तक अपने बॉस को देखा नहीं था। इसका इंटरव्यू भी असफर अली खान के असिस्टेंट मुश्ताक आलम ने लिया था। वो अपने आप को मजबूत ज़ाहिर करती हुई असफर खान के रूम में चली गई थी और रास्ता से दरवाज़ा नोक किया। इसकी आवाज़ पर वो धड़कते दिल के साथ अंदर आई थी। ब्लैक कलर के फुल सूट में ब्लैक की टाई बांधे, हाथ में कीमती घड़ी बांधे, जदीद इसका मोबाइल कान पर लगाए वो गुफ्तगू करता मुर्ज़गान को हैरत में दो चार कर गया। वो तो समझ रही थी कि असफर अली खान 40-50 साल की उम्र का कोई पक्का सा मर्द होगा, लेकिन ये तो 32-35 साल के बेहद पुरकशिश और हैंडसम सा नौजवान था। गंदमी रंग को शादा पेशानी, होंठों के ऊपर घनी मोछें इसके वकार को मजीद बढ़ा रही थी, जबकि गुलाबी होंठ तेज से हरकत कर रहे थे। ठीक है, कल मीटिंग सेट कर लेते हैं, कहकर उसने मोबाइल ऑफ कर दिया था। बैठी मुर्ज़गान थोड़ा सा लड़खड़ाते हुए कुर्सी पर आकर बैठ गई थी। परसों की मोच की वजह से पैर में सूजन थी आ गई थी, जिसके बायस वो लंगड़ा कर चल रही थी। आई होप कि आप यहाँ के रूल एंड रेगुलेशन को अच्छी तरह समझ गई होंगी। इंतहाई बारह लहजे में वो इस्तफसार कर रहा था। यस सर, मुर्ज़गान सर हिलाकर बोली थी। रशीद साहब ने आपको सब कुछ समझा दिया होगा कि मैं काम में किसी भी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं करता। असफर अली खान सकलैचिंग बोले थे। जी सर। वो सर हिलाकर बोली, ओके, आपको यहाँ कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अगला सवाल था का क्या? नो सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो सहूलियत से बोली थी कि आप शादीशुदा हैं? इंतहाई रवानगी में पूछे गए सवाल ने इसने साहब का अंदाज में बेख्तियार इस बात में सर हिला दिया था। जी सर। बात जब तक इसके दिमाग तक पहुंची वो सर हाँ में हिला चुकी थी। नो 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 सर। अलबत्ता ज़बान से इसने ज़बान इसका साथ न दिया था। मुर्ज़गान अंदर अंदर हैरान और परेशान हो गई थी। बोला, इस सवाल की क्या तुक थी? फिर इसने खुद ही सच बताने का फैसला कर लिया था, क्योंकि रशीद साहब के दोस्त तो ये बात इन तक पहुंचानी थी। एक्चुअली सर, वो अटक कर बोली, मुझे तलाक हो चुकी है। ओ, असफर अली खान के होंठ सिटी के अंदाज में ओ हुए थे। ओके, यू मे गो नाउ। ये कहकर वो फ़ोन की तरफ मुतवज्जा हो गए थे। मुर्ज़गान सर से उठी और दरवाजे की जानिब गई थी कि असफर इसके के इन अल्फाज से बेतहाशा शर्मिंदा कर डाला था। मिसेज़ मुर्ज़गान, आप पैदाइशी ऐसी हैं, ये कोई हादसा? मुर्ज़गान ने घबराकर मुड़कर से देखा। रिसीवर हाथ में थामे वो सहरंगेज़ शख्स इसकी जानिब देख रहा था। नो सर, दरअसल परसों मेरे पैर में मोच आ गई थी, इसलिए। इतना कहकर वो चुप हो गई थी। बेसाख्ता एक मुस्कुराहट असफर के होंठों के किनारे पर फैल गई थी, जैसे इसने फ़ौरन समेट लिया था। मुर्ज़गान तेज़ी से बाहर निकल गई। वो आजकल बहुत ज़्यादा परेशान थी। रशीद साहब इसके अब से बड़े हमदर्द बनकर हाथ धोकर इसके पीछे पड़ गए थे। हालांकि वो पहले से शादीशुदा 2 बच्चों के बाप थे। अलबत्ता बीवी फौत हो चुकी थी। उन्होंने इशारों किनारों में मुर्ज़गान को सहारा देने की बात की थी, जिस पर मुर्ज़गान का गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंच गया था। दिल चाहा कि ऐसी खड़ी खड़ी सुनाए कि मौसूफ की तबीयत दुरुस्त हो जाए, लेकिन अपना तमाशा बनने के खौफ से खामोश रही। फिर सोचा कि सर से शिकायत कर दे, लेकिन दूसरे ही पल दिमाग ने ये इस ख्याल की भी नफी कर दी, अगर रशीद साहब ने उल्टा इसी पर इल्ज़ाम लगा दिया तो फिर इसे नौकरी से भी हाथ धोना पड़ जाएगा। वो इन दिनों सख्त परेशान थी। इस पर लैला का तकलीफ दे रवैया से ज़ियन में मुब्तला किया रखता था। मुर्ज़गान ये बात जान गई थी कि लैला असफर की सेक्रेटरी के अलावा और भी बहुत खुश थी। कई घंटे वो असफर के कमरे में घुसी रहती। दोनों तकरीबन रोज़ ही साथ बाहर जाकर लंच करते थे। लैला का ताल्लुक खाते पीते घराने से था। वो महज से शौकिया की जॉब कर रही थी और असफर अली खान पर दिलो जान से फिदा थी, जबकि असफर तो आवारा सिफ्त बवार था, लेकिन ऐसा भंवरा
जो सिर्फ अनछुई कलियों पर ही मंडलाता था। छुई हुई और मसली कलियों की तरफ वो निगाह उठाकर भी नहीं देखता था। इसे दूसरों की इस्तेमाल शुदा चीज़ों से सख्त नफरत थी। वो हर चीज़ अपने इस्तेमाल के लिए ब्रांडेड खरीदता था। यही वजह थी कि वो मर्ज़ागान की तरफ देखना भी पसंद नहीं करता था। हालांकि वो पहले ही निगाह में मर्ज़ागान के सादा और सोगवार हुस्न से मुतासिर हो गया था, लेकिन इसके डायवोर्स का सुनकर यकदम जहन से इसका ख्याल झटक दिया था। जबकि लैला मर्ज़ागान के हुस्न से खार खाती थी। इसे मर्ज़ागान की खूबसूरती और पुरकशिश सरापे से खौफ होता था कहीं असफर इसके हुस्न और तौबा शक्न सरापे की भूल भुलैया में गुम ना हो जाए। हालांकि असफर की इस आदत से बखूबी वाकिफ थी कि वो सेकंड हैंड चीज़ों की तरफ एक निगाह भी डालना पसंद नहीं करता। यार असफर, तुम तो जानते हो कि हुस्न मेरी असल से कमज़ोरी है। मैं अनछुई और अनछुई की ही पख नहीं लगाता। भाई हमें तो कोई भी मिल जाए, लेकिन बस शर्त इतनी हो कि वो ज़ाहिर शक्न हुस्न की मालिक हो। अरबाज आसिफ, जो असफर अली खान का बिजनेस पार्टनर और दोस्त था, इंतहाई अयाश और आवारा सिर्फ इंसान था। हुस्न शबाब इसकी कमज़ोरी थी। अब चाहे वो हुस्न पाकीज़गी के पैराह में लिपटा हो या कीचड़ में लथपथ हो, इसे सिर्फ अपने मकसद से गर्ज थी। नो वे अरबाज, मैं तो सिर्फ इसी कली को अपने कॉलर की ज़िंदा बनाता हूँ जो शाख से टूट कर सिर्फ मेरे हाथों में आई हो। असफर कतियन तरबियत से बोला था। लैला इंतहाई दिलनशीन अंदाज में मुस्कुराई जा रही थी, क्योंकि वो ये बात अच्छी तरह जानती थी कि असफर के कॉलर में लगी एक अनछुई कली है। लैला 3 दिन की छुट्टी पर अपने कज़न की शादी अटेंड करने इस्लामाबाद गई हुई थी, जिसकी बिना पर मर्ज़ागान को इसका काम भी करना पड़ा था। इस वक्त वो पूरी तरह अपने काम में गर्क थी जब असफर का बुलावा आ गया था। मिस मर्ज़ागान, लैला आज छुट्टी पर हैं, लिहाजा आप मेरे साथ बिजनेस डिनर पर चल रही हैं। असफर मसरूफ़ अंदाज में गोया हुआ इसे पूछ नहीं रहा था, बल्कि हुक्म दे रहा था। जी मैं, मर्ज़ागान ने इंतहाई हैरानगी से पूछा। आज रात 8 बजे तैयार रहिएगा। उसकी हैरानगी को खातिर में लाए बगैर बोला था। ओह बेचारी, इस बात की तवक्को नहीं कर रही थी कि इसे डिनर पर लेकर जाया जाए। वो मगरूर अंदाज में दिल में बोला था। आई एम सॉरी सर, ये मेरी जॉब का हिस्सा नहीं है, आप किसी और को ले जाएं। मर्ज़ागान इसे टका सा जवाब देकर रूम से चली गई। वह असफर अपनी सीट से यूँ उछला था जैसे इसकी सीट पर कांटे लगे हों। मर्ज़ागान का इंतहाई गैर मुतवक्का जवाब सुनकर असफर का दिमाग जैसे गुम सा गया था। क्या समझती क्या ये खुद को? यह लड़की शायद मुझे जानती नहीं है कि असफर अली खान अपनी ज़िद का पक्का है। आज ये हर सूरत में मेरे साथ जाएगी। डेट्स इट, वो अपने आप से बोला था। कहा तो एक नज़र डालना गवारा नहीं, और कहाँ बिजनेस डिनर पर जाने के लिए बोला जा रहा है। वो खोलते हुए जहन से सोचने लगी थी। शाबाश मर्ज़ागान, तुमने मना कर दिया। इसने खुद ही अपने आप को शाबाशी दी और फिर अपने काम में मसरूफ़ होगी। शाम को ऑफ टाइम में असफर का बुलावा आ गया था। अंदर ही अंदर वो खाइफ सी हो गई थी। एक बार फिर वो असफर के रूबरू खड़ी थी। जी सर, वो तमकनत से बोली थी। असफर ने आज पहली बार इसे काफ़ी गौर से देखा था। गोरी रंगत पर काली चमकदार आंखें जो काजल से बेनियाज थी, सतमा नाक पर जरकून की बारीक सी लौंग और लाइट ब्राउन लिपस्टिक से रंगे बारीक होंठ। वो इसे काफ़ी मुनफरिद सी लगी थी। मैंने सुबह आपको डिनर के लिए बताया था, आप रेडी हैं? वो यूँ इस्तफसार कर रहा था जैसे वो इसे हाँ कह चुकी हो। सर मैं आपसे आपकी मर्ज़ी नहीं पूछ रहा मिस मुर्ज़ागान। वो इसकी बात को काट कर इंतहाई सख्त लहजे में बोला था। मुर्ज़ागान महज मनमना कर रह गई थी। सर मुझे इतनी रात को बाहर जाने की इजाज़त नहीं मिलेगी, वो बहाना बनाते हुए बोली, और इस पर यह भी चितागी कि उसे लावारिस लावारिस न समझे। तो ठीक है, वो कंधे उठा कर बोला। मुर्ज़ागान इसके इतनी आसानी से मान जाने पर हैरत में थी कि अगले जुमले ने अंदर तक हिला दिया। आज रात आप यहीं इसी ऑफिस में इसी कमरे में आराम से रहिए। मुर्ज़ागान होनक से बनी से टकर देखने लगी थी। सर ये मजाक है क्या? वो हकला कर मुश्किल बोली थी। मिस मुर्ज़ागान, मेरा आपके साथ कोई मजाक का रिश्ता नहीं है। ओके, वो करख लहजे में बोला। फिर यकदम खटाक की आवाज़ पर इसने बेसाख्ता दरवाजे की तरफ देखा। असफर ने ऑटोमेटिक लॉक के जरिए दरवाज़ा बंद कर दिया था। मुर्ज़ागान ने हरासा होकर इसे देखा, जो बड़े रिलैक्स अंदाज में बैठा हुआ था। मुर्ज़ागान की आंखों में खौफ की परछाइयाँ नाचती देखकर वो इस्तज़ाइया अंदाज में मुस्कुराया था। आपको मुझसे ज़्यादा उसे खौफज़दा होने की कतई ज़रूरत नहीं है। मैं इस्तेमाल शुदा चीज़ों को छूना पसंद नहीं करता। वो रूनीत से बोला था। अल्फाज थे या फिर अपनी तौहीन वो इसकी नस्वानियत पर लगा रहा था। इसके अंदर की औरत बिलबिला कर रह गई थी। अगर औरत मर्द की मर्दानगी को भूल कर भी ललकार दे तो वो हैवानियत पर उतर आने में एक लम्हा ज़ाया नहीं करता। और अगर मर्द औरत की नस्वानियत को चैलेंज करती हैं, इसे छूने के लायक न समझे, तो उसके अंदर भी कहर की लहरें उठती हैं। लेकिन वो अपने भरपूर औरत होने का सबूत नहीं दे सकती, क्योंकि दोनों ही तरफ से हार सिर्फ औरत के मुकद्दर में आती है। मुर्ज़ागान का सुर्ख पर्दा चेहरा असफर की निगाहों के सार में था। वो मुठिया पीछे दांत पर दांत जमाए जैसे ज़ब्त के बुलंदियों पर थी। काफ़ी मुश्किल से उसने अपने आप को संभाला था। ओके सर, मैं चलती हूँ। वो हार मानते हुए बोली तो एक फातिहाना मुस्कुराहट असफर के कुशीदा से होंठों के किनारों से फूट पड़ी थी। अभी इसने इनकसी में कदम रखा ही था कि पीछे से आकर उमैर ने इत्तला दी कि कामरान हैदर का फ़ोन आया है। भैया का फ़ोन। मुर्ज़ागान खुशी खुशी से उछल पड़ी थी और अपने कदम वापस बाहर आए थे। फिर एकदम कुछ याद आने पर वो रुक गई। क्या मैं इस घर के अंदर जाऊँ?
وہ اپنے آپ سے سوال کرنے لگی تھی، وہ رک کیوں گئی ہیں؟ عمیر اسے بدھ بنا دیکھ کر جھنجھلا کر بولا اور اس کی انا اور خودداری کے احساسات پر برادرانہ محبت غالب آ گئی تھی۔ اس پر سوچ کو جھٹک کر فون سننے چلی گئی۔ ٹھیک 8 بجے اسفر کا ڈرائیور اسے لینے آ گیا تھا، گلابی جارجٹ کے سوٹ میں جس پر گلابی اور سفید کڑھائی ہوئی تھی، لائٹ پنک لپسٹک ہونٹوں پر لگائے اور بالوں کی سادہ سی چوٹی بنائے اپنی تیاری کو اوکے کہہ کر وہ گاڑی میں آ بیٹھی تھی۔ پی سی کے وسیع ہال کے کونے کی ٹیبل پر اسفر اپنی تمام تر شان کے ساتھ موجود تھا، گلابی کلر کے کپڑوں میں ملبوس، جس کی آنکھوں میں سوٹ کے ہم رنگ ہو رہی تھی۔ دھیمے دھیمے قدموں سے چلتی وہ اس کی ٹیبل پر آئی تھی۔ اسفر نے اس کے چہرے پر سوز و حزن کی لہریں بخوبی دیکھی تھی۔ لڑکی اتنی ڈپریس کیوں رہتی ہے؟ اسفر نے پہلی بار مرزگان کے بارے میں ہمدردی سے سوچا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں اسفر کے 2 غیر ملکی مہمان بھی آ گئے تھے اور اسفر پوری طرح ان کی جانب متوجہ ہو گیا تھا۔ مرزگان یہاں آ کر زیادہ اداس ہو گئی تھی کیونکہ 3 سال پہلے وہ یہاں کامران اور روما کے ساتھ آئی تھی اور بالکل سامنے والی ٹیبل پر وہ تینوں بیٹھے خوب ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ مرزگان کی آنکھوں میں ماضی کا عکس نمایاں ہوا تھا۔ وہ ایئرٹا کے سامنے کی ٹیبل کو دیکھ رہی تھی، ذہن کی ایک اسکرین پر ماضی کی فلم جیسے چل رہی تھی۔ اف، یہ یادیں کیسے عذاب میں ڈال دیتی ہیں، ہمیں بے بس پرندے کی مانند محض پھڑپڑانے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ ایک ایسا پرندہ جس کے پر وقت نے کاٹ لیے ہوں اور وہ ماضی کی گلیوں میں دور تک نکل آیا ہو۔ اسفر کی نوکیوں سے اس کی غار دماغی نوٹ کر رہا تھا، کبھی اس کے ہونٹوں پر کوئی بھولی بھٹکی مسکراہٹ در آتی اور کبھی شدت کرب سے وہ ہونٹ بھینچ لیتی۔ مرزگان وہ بے ساختہ اسے پکار بیٹھا تھا، وہ جو نہ جانے کہاں نکل گئی تھی۔ ایک دم اس کی آواز برحال کی دنیا میں لوٹ آئی تھی۔ اس وقت مرزگان کی آنکھوں میں اتنی ناقابل بیان وحشت، خوف و بے بسی تھی کہ چند لمحے اسفر کنگ رہ گیا تھا۔ اچانک اس کے دل میں یہ خواہش ابھری کہ وہ اس کے بازوؤں کو نرمی سے پکڑ کر پوچھے کہ اسے اداس لڑکی، تم کیوں اتنی وحشت زدہ ہو؟ تمہاری آنکھوں میں یہ خوف و بے بسی کے رنگ کیوں ڈیرا جمائے ہوئے ہیں؟ پھر ایک دم مسٹر جون کی آواز پر وہ حواسوں کی دنیا میں واپس آ گیا۔ مرزگان نے کھانا بھی بالکل برائے نام ہی کھایا تھا۔ واپسی میں وہ سفر کی انتہائی لگژری گاڑی میں لب لیے بیٹھی رہی تھی۔ بھابھی آپ؟ عظمیٰ بیگم کو یہاں دیکھ کر وہ شش سی رہ گئی تھی۔ جب سے وہ یہاں شفٹ ہوئی تھی عظمیٰ بیگم نے یہاں قدم نہیں رکھا تھا۔ تمہارے لیے خوشخبری ہے، عظمیٰ بیگم اسپاٹ چہرے سے بولی تھی۔ میرے لیے خوشخبری؟ ہاں بھائی شکر کرو، تمہیں کسی نے پوچھا تو صحیح، وہ استہزائی انداز میں بولی تھی۔ مرزگان ان کی باتوں میں الجھ گئی تھی۔ بھابھی صاحب بتائیے کیا بات ہے؟ تمہارے لیے ایک رشتہ آیا ہے اور میرے خیال میں تم اس سے خوب واقف ہو، عظمیٰ بیگم نے منہ اچکا کر کہا تھا۔ میرے لیے بھلا کس کا رشتہ آ سکتا ہے؟ وہ خود بولی تھی۔ تمہارے آفس سے ہی آیا ہے۔ اچھا ہے تم نے اپنا انتظام خود کر لیا۔ بھابھی کے لفظوں کے سنسناتے تیر اس کے دل میں بے بس ہو گئے تھے۔ اس نے زخمی نگاہوں سے بھابھی کو دیکھا، لب کچھ کہنے کی جا میں زخمی پرندے کی مانند محض پڑپڑا کر رہ گئے تھے۔ اگلے جمعے کو ہم سادگی سے تمہارا نکاح کر رہے ہیں، بھابھی گویا ہزاروں احسان جتاتے ہوئے بولی تھی۔ مگر رشتہ کس کا آیا ہے؟ مرزگان نے الجھ کر پوچھا۔ وہ رشید صاحب کا۔ کیا وہ جہاں کی تھی وہاں ہی کھڑی رہ گئی؟ طاہر کی زیادتی سے آنکھیں پھٹی کی پھٹی اور منہ کھلا کا کھلا رہ گیا تھا۔ اشتعال کی ایک لہر اندر سے ابھری جس نے اس کی رگوں میں شرارے بھر دیے تھے۔ بھابھی میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں۔ مرزگان نے چڑھ کر باقاعدہ عظمیٰ بیگم کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ عظمیٰ بیگم بری طرح دبکی تھی۔ تم کیا سمجھتی ہو کہ تمہیں کوئی دوبارہ کنوارا اور ہینڈسم شوہر ملے گا یا پھر کوہ کاف سے کوئی شہزادہ مہارانی کو بہانے آئے گا؟ وہ ہاتھ مچا کر منہ سے آگ اگلنے لگی تھی۔ مرزگان انتہائی غصے کے عالم میں انہیں وہیں چھوڑ کر دوسرے کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ وہ بے تحاشا ہنسی جا رہی تھی، ہنس ہنس کے اس کی خوبصورت آنکھوں میں پانی بھر گیا تھا۔ آخر تمہاری ہنسی کو بریک کیوں نہیں لگ رہی؟ وہ اتنی دیر سے اسفر کے سامنے بیٹھے ہنسی جا رہی تھی اور اسفر کتنی دیر سے اس کی ہنسی تھمنے کا انتظام کر رہا تھا، لیکن وہ چپ ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اسفر کا جب جواب دے گیا تو انتہائی جھنجھلا کر بولا وہ مرزگان، اتنا کہہ کر وہ پھر سے ہنستی تھی۔ مرزگان، یہ نام سن کر نہ جانے کی اسفر کی تمام حسیں تیز ہو گئی تھی۔ ارے مرزگان نے رشید صاحب کو خوب کھڑی کھڑی سنائی ہے۔ اچھا وہ کیوں؟ اسفر نے سرسری انداز میں استفسار کیا تھا، حالانکہ وہ بات فوراً جاننا چاہتا تھا، لیکن ظاہر ایسے کیا جیسے اس ذکر میں سے کوئی بھی دلچسپی نہ ہو۔ موصوف اپنا رشتہ لے کر مرزگان کے گھر پہنچ گئے۔ بٹ رشید صاحب، وہ حیران رہ گیا، پھر ناگواری کی لہر اٹھ آئی تھی۔ اسفر کے اعصاب تن گئے تھے۔ مرزگان ان کی بیٹی کی عمر کی ہے۔ اسفر کو نہ جانے کیوں سخت برا لگا تھا، لیکن طلاق یافتہ بھی تو ہے، لیلا نے آگے ٹکرا سا جواب دیا تھا۔ اچانک اسفر کے دل سے کوئی آواز آئی تھی، شاید اسفر کے دل کی کھڑکی لفظ طلاق یافتہ کی ہوا سے بند ہوئی تھی، جو نہ جانے کب اور کیسے مرزگان کے لیے کھل گئی تھی۔ میں تو کہتی ہوں مرزگان کو یہ رشتہ قبول کر لینا چاہیے، ورنہ آج کل کے دور میں طلاق یافتہ لڑکی کو کون پوچھتا ہے؟ وہ نحوست سے اپنے براؤن بال جھٹکتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اسفر کو لیلا کا انداز پسند نہ آیا، لیکن خاموش رہا۔ رشید صاحب بتا رہے تھے کہ بیچاری کو شادی کی دوسری صبح ہی طلاق ہو گئی تھی، حالانکہ لڑکا بہت ہینڈسم اور پیسے والا تھا۔ لیلا نے مرزگان کے متعلق اسفر کی معلومات میں اضافہ کیا، جسے سن کر وہ انتہائی حیران ہوا تھا۔ آخر ایسی کیا وجہ تھی جو اس کے شوہر نے اسے شادی کے دوسرے دن ہی طلاق دے دی؟ وہ یہ بات جاننے کو سخت بے چین ہوا تھا۔ لیلا اسفر کا غیر معمولی انداز دیکھ کر کھٹک سی گئی تھی۔ اسفر، تم کیوں
مرزگان جیسے طلاق یافتہ لڑکی کے ذکر میں اتنی دلچسپی لے رہے ہو کمال لیلا، یہ بات کافی حیرت انگیز ہے۔ کسی ایک ہی دن میں کسی شباز کی بنا پر طلاق ہوئی ہے۔ میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں، میں لیلا سے زیادہ خود کو صفائی دینے لگا تھا، وہ تو کسی کو بھی نہیں معلوم۔ لیلا سوچتے ہوئے بولی تھی۔ رشید صاحب بتا رہے تھے کہ اس نے اپنے گھر والوں تک کو نہیں بتایا۔ اس کی ماں بھی اسی صدمے سے مر گئی، کہہ رہی تھی مر گئی کہہ رہے تھے میں تو آنکھوں دیکھی مکھی نکلنے کو تیار تھا، لیکن ان محترمہ کے مزاج تو عرش اعلیٰ پر پہنچے ہوئے ہیں۔ یہ بھی سنا ہے کہ محترمہ گھر والوں سے قطع تعلق کیے ان کسی میں رہتی ہیں، کافی بزبان اور تک مزاج ہے۔ لیلا جو کچھ مرزگان کے بارے میں بتا رہی تھی، اسفر کا دل اس کی ہر بات کی نفی کر رہا تھا۔ اسفر نے تو اس کی سمندر جیسی گہری آنکھوں میں ہمیشہ اس طرح بے بسی، خوف اور تنہائی کے کرب کی لہریں دیکھی تھی، اور رہی دوسرے دن ہی طلاق کی وجہ تو اس کی قصوروار بھی یہی ہے۔ لیلا اپنی بات پر زور دے کر بولی تو اسفر نے اسے بے حد چونک کر دیکھا تھا۔ وہی اس کی خاموشی ہی اس بات کا چیخ چیخ اعلان کر رہی ہے کہ وہی قصوروار ہے، ورنہ وہ اپنے ہونٹوں پر اس طرح چپ کا قفل نہ ڈالتی۔ یہ لیلا دور کی کوڑی لائی نہیں، اگر وہ اس ٹائپ کی لڑکی ہوتی تو کب کی ارباز آصف کی طرف قدم پیش قدمی کر چکی ہوتی، جو اس کے آگے پیچھے پھرتا ہے۔ یقیناً کوئی بڑی مجبوری ہے جس نے اس طرح اس کے ہونٹوں کو گونگا کر دیا ہے، لیکن اس کی آنکھیں تو بولتی ہیں۔ اسفر علی خان کے اندر گویا جنگ سی چھڑ گئی تھی۔ وہ انتہائی انہماک سے حسب معمول اپنے کام میں مصروف تھی۔ موبائل کی بے بجی مرزگان نے اپنے ضرورت کے تحت موبائل خرید لیا تھا۔ موبائل اسکرین پر گھر کا نمبر دیکھ کر اس کی چڑھی، اس نے گویا خطرے کا الارم بجایا تھا، کیونکہ گھر سے آج تک کسی نے فون نہیں کیا تھا۔ یہ نمبر بھی اس نے صرف عبیر کو دیا تھا، جس نے دھڑکتے دل کے ساتھ یس کا بٹن پش کیا تھا۔ دوسری طرف عبیر نے جو اسے خبر سنائی تھی، وہ اس کی آواز پر بجلی کی طرح گری تھی، جس نے اس کی آواز مختل کر دی تھی۔ ایک لخت موبائل نے اس کے لرزتے ہاتھوں سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ اس نے کرسی سے اٹھنا چاہا، لیکن پیروں نے گویا اس کا وزن اٹھانے سے انکار کر دیا۔ انتہائی وقت دکھتوں سے اس نے خود کو اٹھایا اور بنا پرس اور موبائل اٹھائے وہ تیزی سے دروازے کی طرف بھاگی تھی۔ آفس کے اسٹاف نے انتہائی حیرانگی سے اسے دیکھا تھا۔ وہ یوں ہی اپنے آپ سے بے پرواہ بھاگتی ہوئی لفٹ تک آئی تھی، جو نیچے کی طرف جانے کا اشارہ دے رہی تھی۔ وہ لفٹ کو چھوڑ کر سیڑھیوں کی طرف بھاگی۔ مرزگان کے قدم کہیں اور پڑ رہے تھے۔ اسی دم دوسری لفٹ سے اسفر اوپر آیا تھا، پہلے ہی نگاہ مرزگان کے ڈولتے وجود پر ڈالی تھی۔ اسے یوں دیوانوں کی طرف بھاگتا دیکھ کر حیران رہ گیا۔ مرزگان بے ساختہ اس کے ہونٹ جلا اٹھے تھے، لیکن وہ سن کہاں رہی تھی۔ اسفر بے اختیارانہ انداز میں اس کے پیچھے لپکا، لیکن وہ اپنے ڈگمگاتے قدموں کی وجہ سے سیڑھیوں سے نیچے گرتی چلی گئی تھی۔ اوہ مائی گاڈ! اسفر انتہائی پریشانی کے عالم میں تیز قدموں سے چلتا ہوا سیڑھیاں طے کر کے اس کے پاس آیا، جو اندھے منہ زمین پر گری ہوئی تھی، جس کا ماتھا کارنر پر رکھے گئے گملے سے ٹکرا کر خون آلود ہو گیا تھا۔ سفید فراق سوٹ اس کے لہو سے تیزی سے سرخ ہو رہا تھا۔ اسفر جو اس پر ایک نگاہ بھی نہ ڈالنے کا دعوے دار تھا، اس نے انتہائی بدقوافی کے عالم میں اسے اپنے بازو میں اٹھایا اور بجلی کی سرحد سے لفٹ کی طرف بھاگا تھا۔ نیچے کا بابرتی ڈرائیور پہلے ہی موجود تھا۔ وہ آنا فانا اپنے دوست کے پرائیویٹ ہاسپٹل میں لے گیا تھا۔ ہائے میری روماں بھرے بہار میں کیسے غذا نے آ کر اس کی زندگی میں پنچے گاڑ دیے۔ میری بہن کی خوشیوں کو نہ جانے کس کی نظر لگی، کس بدبخت کی نگاہ نے اس کا سہاگ اجاڑ دیا اور اس چند ماہ کی بچی کو باپ کے سائے سے محروم کر دیا۔ اسما بیگم بیان ڈال رہی تھی، ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی کامران کے دوست کا آسٹریلیا سے فون آیا تھا اور اس نے ایکسیڈنٹ کا بتایا کہ کامران کی موت کی خبر سنائی تھی، جبکہ روما کی حالت انتہائی بری تھی۔ مہران حیدر آج شام کی فلائٹ سے ہی اپنے بھائی کے تابوت اور بھاوج بھتیجی کو لینے جا رہے تھے۔ ابھی نے ہی یہ منحوس خبر مرزگان کو بھی سنا دی تھی۔ آخر وہ کامران حیدر کی بہن تھی۔ حیدر ہاؤس اس وقت رنج و غم کی لپٹ میں ڈوبا ہوا تھا۔ اسما بیگم کے میکے اور خاندان والے آنا فانا جمع ہو گئے تھے۔ گھر میں ماتم بچھڑ گیا تھا، ہر آنکھ کامران کی جوان مرگی پر اشک بار تھی۔ ایسے میں صرف عبیر کو ہی مرزگان کی غیر موجودگی ستا رہی تھی۔ 2 گھنٹے ہو چکے تھے اسے مرزگان کو اطلاع کیے ہوئے، لیکن وہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ عبیر نے دوبارہ مرزگان کے موبائل پر ٹرائی کیا، جو رسپانس نہیں دے رہا تھا۔ زمین پر گر کر موبائل نکارہ ہو چکا تھا۔ اسے بے ہوش ہوئے 3 گھنٹے سے زیادہ ہو گئے تھے، لیکن ابھی تک اسے ہوش نہیں آیا تھا۔ اسفر علی خان مسلسل 3 گھنٹے سے کوریڈور میں تھا۔ ذہن کی اسکرین پر بار بار مرزگان کا بے تحاشا ہو کر بھاگنا اسے یاد آ رہا تھا۔ آخر ایسی بھی کیا بات ہوگی جو اتنی بدخواص ہو کر باقی؟ اسفر اسی نکتے پر سوچے جا رہا تھا، ذہن میں اسباق ہوا شاید کوئی بری خبر وہ زیر لب پر بڑھایا تھا۔ پھر تیزی سے موبائل پر بٹن پش کرنے لگا۔ یس سر! رشید صاحب کی خوشامدانہ آواز ابھری تھی۔ رشید صاحب ذرا مرزگان کی ٹیبل پر جائیے، وہاں کوئی سامان ہے، وہ بارہ فلیش میں بولا۔ تھوڑی دیر خاموشی کے بعد رشید صاحب کی آواز آئی تھی، سر ان کا پرس اور زمین پر موبائل پڑا ہے، جو گر کر نکارہ ہو چکا ہے۔ نہ جانے کیا بات ہوئی جو وہ اتنی عجلت میں بھاگی تھی۔
رشید صاحب بھی حیران بولے تھے۔ اصفر کے یقین پر مہر ثابت ہو گئی تھی کہ یقیناً مرزبان کوئی بری خبر سن کر اپنے پاس کھو کر بھاگی تھی۔ اوکے اصفر نے کہہ کر لائن ڈراپ کر دی، پھر اپنے ڈرائیور کو اس کے گھر اطلاع دینے کے لیے بھیجا تھا۔ اسی اثنا میں ڈاکٹر عامر باہر آیا تھا، جو اصفر کا بہت اچھا دوست تھا۔ اب کیسی ہے وہ؟ لہجے میں بے چینی تھی۔ ریلیکس اصفر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا۔ اسی اثنا میں ایک نوعمر لڑکی حواس باختہ اس کے پاس آئی تھی۔ کیا ہوا پھپھو کو؟ وہ لڑکی بتحاشا اندیشوں میں گر کر کپکپاتی آواز میں بولی تھی۔ دیکھیے فکر کی کوئی بات نہیں ہے، سر پر چوٹ لگنے کی وجہ سے بے ہوش ہوگی، البتہ کوئی بڑا صدمہ بھی انہیں پہنچا ہے جس کی وجہ سے یہ ابھی تک ہوش میں نہیں آ رہی۔ ابھی نے نہایت دکھ سے سامنے کھڑے اس بارب سے بندے کو دیکھا جس کی پیچ کلر کی قمیض پر جا بجا خون کے دھبے تھے، جو یقیناً مرزگان کے تھے۔ پھر شیشے کے باہر مرزگان کو دیکھا تھا، وہ بلک بلک کر رونے لگی۔ اسے یوں روتا دیکھ کر وہ دونوں گھبرا گئے تھے۔ پلیز اپنے آپ پر کنٹرول کیجیے، انہیں ابھی ہوش آ جائے گا، اصفر اسے تسلی دیتے بولا تھا۔ لیکن انہیں صدمہ کیا پہنچا ہے؟ عامر نے اصفر کے منہ کی بات چھین لی تھی۔ ڈاکٹر صاحب، میرے چاچو روڈ ایکسیڈنٹ میں اتنا کہہ کر بری طرح رو دی تھی۔ اوہ، دونوں کے ہونٹ سکڑے تھے۔ ہمیں افسوس ہے، شاید یہی صدمہ پہنچا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، پیشنٹ کو ہوش آ گیا؟ ڈاکٹر عامر کی بات بیچ میں رہ گئی تھی جب نرس بھاگتی باہر آ کر بولی تھی۔ تینوں اندر کی طرف بھاگی تھی۔ مرزگان عبیر کو دیکھ کر اتنی برا طرح بکھری کہ پھر تینوں کو اسے سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ آج وہ اپنے اندر جمع سارے آنسو بہا دینا چاہتی تھی۔ اصفر کو مرزگان کی حالت دیکھ کر انتہائی دکھ ہوا تھا۔ مجبوراً ڈاکٹر عامر نے زبردستی مرزگان کو نیند کا انجیکشن لگا دیا۔ وہ ایک بار پھر ہوش و حواس سے بیگانہ ہوگی، سوتے ہوئے بھی کچھ دیر میں وہ ایک آدھی سسکاری اس کے لبوں سے نکلتی تھی، سرسوں کے پھول کی مانند زرد چہرہ، کپکاتے بے بس ہونٹ اور دکھ سے لرزتی پلکیں اس کی نگاہوں کی گرد میں تھی۔ سر آپ جائیں، میں مرزگان پھپھو کے پاس ہوں۔ ابھی یہ جان گئی تھی کہ مرزگان کے باس ہیں جو انہیں ہسپتال آئے ہیں۔ کاش میں پھپھو کو یہ خبر فون پر نہ بتاتی۔ وہ پچھتاووں میں گھر گئی تھی۔ اصفر نے بھی اپنا جانا مناسب سمجھا۔ ڈاکٹر عامر کو اس کا خیال رکھنے کی ہدایت دے کر چلا گیا تھا۔ عبیر کو رہ کر ماں کا سنگ دلانا رویہ یاد آ رہا تھا۔ جب ڈرائیور نے آ کر انہیں مرزگان کے حادثے کے بارے میں بتایا تو انہوں نے کتنی نفرت سے کہا تھا کہ پڑا رہنے دو اسے ہسپتال میں، اس کی نحوست ہی اس گھر کی خوشیوں کو کھا گئی ہے۔ لیکن عبیر ایسی سنگ دلی کا مظاہرہ نہ کر سکی اور ڈرائیور کے ساتھ چلی آئی۔ رات گئے مرزگان کی حالت کافی سنبھلی تو وہ ایک بار پھر روتی تھی۔ اس وقت اسے عبیر کا سہارا بہت بڑی نعمت لگا تھا۔ پھپھو پلیز اپنے آپ کو سنبھالیں، وہ نازک سی کم عمر لڑکی سے سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ مرزگان نے اپنے منتشر وجود کو ایک بار پھر سنبھالنے کی کوشش کی۔ اب جو ہو چکا تھا اسے بدلا نہیں جا سکتا تھا۔ نشا کی معصوم ماہی اور بے بس سسکیاں کامران حیدر کو لے ڈوبی تھی۔ اس رات زبردستی ڈسچارج ہوتے وقت اسے اسپتال کے بل کا خیال آیا تو وہ ہراساں ہو گئی تھی۔ اتنا بھاری بل وہ کیسے ادا کرے گی؟ پھپھو چلیں، عبیر کی آواز میں اس کے سوچوں کا ارتکاز دوڑا تھا۔ لیکن عبیر، وہ بل، وہ ہکلا سی گئی تھی، وہ آپ کی کمپنی نے ادا کر دیا۔ عبیر دھیرے سے بولی تھی۔ کمپنی والوں نے اسے اچھا خاصا حیران کر دیا تھا، لیکن یہ وقت ایسی باتوں کے سوچنے کا نہیں تھا۔ وہ عبیر کے ہمراہ گھر آ گئی۔ حیدر ہاؤس اس وقت لوگوں سے بھرا ہوا تھا، بھانت بھانت کی بولیاں بولی جا رہی تھیں۔ وہ سب سے الگ تھلگ چپ چاپ گھٹنوں میں سردی آنسو بہا رہی تھی۔ کسی نے بھی اسے جھوٹے منہ یہ تک نہیں پوچھا کہ تمہارے ماتھے پر چوٹ کیسے لگی۔ اسے کچا کے اسے گلے لگا کے اس کے بھائی کا پرسا دے دیتے۔ تقریباً شام کو کامران حیدر کا تابوت گھر آ گیا تھا۔ گھر میں جیسے کوہرام برپا ہو گیا تھا۔ روما کو شدت غم سے گھشا رہے تھے اور چند ماہ کی زویا اس سارے ہنگامے سے بے خبر اس بھیانک حقیقت سے انجان فرشتوں جیسی نیند سو رہی تھی۔ اصفر بھی جانے کون سے جذبے کے تحت مرزگان کے بھائی کی میت پر شریک ہونے کے لیے چلا آیا تھا۔ وہیں اسے مہران حیدر کو دیکھ کر 100 وولٹ کا جھٹکا لگا تھا۔ بزنس دنیا کے حوالے سے وہ مہران حیدر کو اچھی طرح جانتے تھے اور یہ جان کر کہ مرزگان حیدر جیسے کامیاب بزنس مین کی بہن ہے، وہ حیران رہ گیا تھا۔ مرزگان کو بھلا اتنی معمولی نوکری کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اصفر بری طرح الجھ سا گیا تھا۔ بھیا، صرف تمہارا گھر بچانے کی خاطر ہی تو میں نے اپنی زبان پر خاموشی کے کفر ڈالے تھے۔ لوگوں کی تلوار جیسی کاٹدار باتیں اپنی روح پر سہی تھی، ان کی نفرت و حقارت سے ابریز آنکھیں اپنے دل پر سہی تھی۔ اور اب تم چلے گئے ہو تو بھی میں ہی غلط ٹھہرائی جاؤں گی، وہ دل میں ہی چلاتے ہوئے رو رہی تھی۔ مرزگان نے دوبارہ آفس جوائن کر لیا تھا۔ اصفر نے آفس کے اسٹاف کو مرزگان کے بھائی کی ڈیتھ کی خبر دے دی تھی، البتہ اس کے گھر کا ایڈریس کسی کو نہیں دیا تھا، ورنہ اس کی حالت دیکھ کر حیران رہ جاتے۔ لہٰذا آج جب وہ آفس آئی تو سب نے اسے تعزیت کر لی تھی۔ لیلی اور ارباز نے بھی رسمی انداز میں افسوس کیا تھا۔ مرزگان اس بات سے انجان کہ اصفر اس کے بھائی کی میت پر آیا تھا، البتہ عبیر نے اسے یہ بات بتا دی تھی کہ اصفر ہی اسے ہاسپٹل لے کر گیا تھا، جسے سن کر وہ اس کا سامنا کرنے سے ہچکچا رہی تھی، البتہ دل ہی دل میں اس کی احسان مند تھی کہ وہ اسے ہاسپٹل لے کر گیا تھا۔ اور اس حادثے نے آفس کے تمام اسٹاف کو بھی بے خبر رکھا تھا، سوائے آفس کے باہر موجود گارڈ اور اصفر کے ڈرائیور کے۔ اس واقعے کا کسی کو بھی علم نہ تھا۔ اتنے دنوں کا کام جمع تھا، وہ اپنے کام میں لگ گئی تھی۔ آفس ٹائم پر اس نے سر اٹھایا تو ایک دم بے تحاشا تھکن کا احساس ہوا۔ ایک ہاتھ سے اپنی
गर्दन को दबाते हुए सीट से उठी। सफाई एक तो वर्कर्स के तमाम स्टाफ जा चुका था। वो फाइल लेकर अस्फर के रूम में गई। 2 से 3 बार नॉक किया, जवाब ना आया। इसने अंदर दरवाज़ा खोलकर झांका तो वहाँ कोई भी ना था। वो ये सोचकर अंदर चली गई कि अस्फर के टेबल पर फाइल रखकर चली जाएगी। अभी वो मेज़ पर फाइल रख ही रही थी कि घर से दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर वो दरवाजे के सरिये से पीछे पलटी थी और मुकाबिल को देखकर इसकी रूह जैसे जिस्म से खींच ली गई थी। ओह, कितनी खूबसूरत घड़ी है ये कि अब मैं और तुम इस कमरे में तन्हा हैं। वो बेबाक काना निगाहों से इसके सरापे का जायजा लेते हुए बोली थी। मर्ज़गान का पूरा जिस्म कांप उठा था, दिमाग साइंस से करने लगा था। काले कपड़े में मलबूस, काली गहरी आंखों में सोगवारी की देश तय किए, जिसके अंदर से झलकती गुलाबियों ने इसके आंखों को मजीद कातिल बना दिया था। अरबाज को भी कहा की थी बंद करें अपनी फजूल बकवास। मर्ज़गान ने तशनगी से बोलती हुई तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ी थी, लेकिन ये क्या, अरबाज ने आगे बढ़कर फरार के सारे रास्ते बंद कर दिए थे। मिस्टर अरबाज, होश कीजिए, छोड़िए मेरा रास्ता। मर्ज़गान कांपती हुई लड़खड़ाती आवाज़ में बोली थी। अरे जहाँ तुम्हारे इस हसीन मुखड़े दिलकश सरापे ने मुझे खुद से बेगाना कर दिया और तुम कहती हो कि होश करूँ। अरबाज गुनगुनाते हुए बोलते हुए इसकी तरफ बढ़ा था। खबरदार जो एक कदम भी आगे बढ़ाया मैं शोर मचाऊंगी। वह हकला कर बोली। अरबाज कहका लगाए हंस पड़ा था। इस वक्त बाहर कोई भी नहीं था और वैसे भी कमरा साउंड प्रूफ था। और तुम्हारा बॉस मिस्टर असफर अली खान भी अभी ही निकला है। ओ, तो ये मेरी ताक में था, अब क्या करूं। अरे है मेरे मालिक, मुझे इस खूनी भेड़िए से बचा ले। मर्ज़गान दिल में दुआ मांगने लगी थी। एकदम इसने मर्ज़गान के फूल जैसी कलाई अपने दरिंदे नुमा हाथों में जकड़ ली थी। अरबाज, छोड़ो मुझे। वो हलक के बल दाढ़ी तो शायद ही कबूलियत का वक्त था। एक जोर से दरवाज़ा बजाने लगा था और अरबाज और मर्ज़गान दोनों ने बेसाख्ता दरवाजे की तरफ देखा। असफर, जो घर जाने के लिए ऑफिस से काफ़ी दूर निकला आया था, अपना मोबाइल याद आने पर गाड़ी रिवर्स करके ऑफिस आया था और वो अपने कमरे में भूल आया था। पार्किंग पर अरबाज की गाड़ी देखकर बुरी तरह चौंक गया था। फिर जैसे कोई ख्याल बिजली की मारने तक गूंजा था। जिस वक्त वो हिजरत में अपने कमरे रूम से निकला था, मर्ज़गान फाइल पर सर दिए दुनिया जहाँ से बेगाना और काम में मसरूफ़ थी, से असफर के जाने का भी एहसास न हुआ था। तीर की तेज़ से तकरीबन भागते हुए अंदर आया था और अपने रूम का दरवाज़ा लॉक देकर इसे बेतहाशा अंदाज में पीट डाला था। इसका ख्याल ऑफिस से दुरुस्त साबित हुआ था। सुरहा आंखें लिए और अरबाज ने काफ़ी घबरा कर दरवाज़ा खोला। असफर जिस तेज़ से अंदर आए थे, इसी तेज़ से कोई वजूद इसे बुरी तरह टकराया था। इसके शाने से लिपट कर पूरी तरह सिसक उठी थी। सर प्लीज़, मुझे इस वहशी से बचा ले प्लीज़ सर, मुझे यहाँ से ले चले। मर्ज़गान ने था खौफज़दा और बेबसी के आलम में रोते हुए बोली जा रही थी। असफर को कोई समय यूँ लगा जैसे कोई आतिश फेशा इसके अंदर फट पड़ा हो। इसमें कीना तोड़ निगाहों से अरबाज को देखा। वो थोड़ा गड़बड़ा गया था। देखो असफर, शट अप अरबाज। आसिफ, वो इसकी बात काट कर शेर की माने ताड़ा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे रूम में मेरे ही वर्कर के साथ बदतमीजी करो। अरबाज इसके इश्तियाल को देखकर अंदर ही अंदर खाइफ होकर बोला था, जिसे सुनकर असफर जैसे गर्म तंदूर में जा गिरा था। यार ये सब तो चलता है और फिर ये सब तो तुम्हारे लिए भी नया नहीं है। अरबाज, अपनी ज़ुबान यही रोक लो वरना मैं कुछ कर बैठूंगा। मैं तुम्हारी तरह इतना ज़लील और कमीना इंसान नहीं हो कि किसी मजबूर और बेबस लड़की के साथ ज़बरदस्ती करूँ। जबकि मर्ज़गान असफर के जाने से अलहदा होकर एक जगह हंसी खड़ी सारी कार्रवाई देख रही थी। वो तो फिर यूँ कहो ना कि तुम भी इसके तलबगार हो। इसके हुस्न की कशिश ने तुम्हारे सारे असूलों को भी पानी में बहाकर तुम्हें। अरबाज, वो इतने ज़ोर से धारा था कि मर्ज़गान को अपना दिल बनता हुआ महसूस हुआ था। फिर अगले ही लम्हे वो दोनों गुत्थम गुत्था हो गए थे। मर्ज़गान बुरी तरह आवाज़ फाख्ता होगी और लड़सते हाथों से इंटरकॉम के जरिए बाहर करे गार्ड को ऊपर बुलाया था, जिसने बमुश्किल दोनों को अलग किया था। देख लूँगा तुम्हें असफर, तुमने इस 2 रगे की लड़की की खातिर मेरी दोस्ती पर लात मारी है। असफर दोबारा बिछड़ कर फिर से इसकी तरफ लिपका, लेकिन गार्ड ने असफर को मजबूती से पकड़ लिया था। अरबाज संगीन नताश की धमकी देते फ़ौरन रफू चक्कर हो गया था। गार्ड भी असफर को ठंडा करके बाहर चला गया। असफर अपने होंठों के किनारे से निकलते खून को अपनी आस्तीन से साफ करने लगा, जबकि मर्ज़गान कोने पर डरी सहमी खड़ी थी। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो यहाँ से भागे या इस मेहरबान शख्स का शुक्र अदा करे जिसने इसकी इज्जत बचाई थी। इसकी नज़र असफर की निगाह हरासा सी मर्ज़गान पर पड़ी थी। क्या ज़रूरत है अरबाज की मौजूदगी में तन्हा अंदर आने की। वो इस पर बरस पड़ा था। मर्ज़गान हैरान रह गई थी। सर, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बस फाइल रखने आई थी तो कमरे में कोई नहीं था। इसने पीछे से आकर वो महज मनमना कर रह गई थी। आइए मेरे साथ, वो सख्ती से बोलता हुआ आगे बढ़ गया था। फिर बढ़ता हुआ बाहर आ गया था। मर्ज़गान भी बाहर टेबल से अपना पर्स उठाकर तकरीबन इसके पीछे भागी थी और जब चुपचाप इसके हमरा गाड़ी में बैठ गई। थोड़ी देर पहले गुजरने वाला साफ शकन वाक़या अभी तक इसके हवासों को मुख्तिल किए हुए था। असफर इंतहाई धीमी रफ्तार से ड्राइविंग कर रहा था। कमीज़ के ऊपरी 2-3 बटन टूट चुके थे, जबकि होंठ का किनारा ज़ख्मी था। मर्ज़गान, क्या आप मेहरान हैदर की सगी बहन हैं? सवाल इंतहाई गैर मुतवक्का था। मर्ज़गान ने इसे देखा। ये सर, वो मेरे सगे भाई हैं। मर्ज़गान गहरी सांस लेते हुए बोली। तो फिर आप क्यों इतनी मामूली सी जॉब कर रही हैं? आखिर ऐसी क्या मजबूरी है? दिमाग में कई दिनों से कलबलता हुआ सवाल आज असफर के होंठों पर आ गया था। आप नहीं समझेंगे सर, क्योंकि आप एक मर्द हैं और एक मर्द कभी भी
عورت کے دکھ اور اس کی مجبوری نہیں سمجھتا، البتہ اس کی مجبوری کا فائدہ ضرور اٹھاتا ہے۔ لہجہ تھا یا پھر بہت سارے ٹوٹے ہوئے کانچ؟ اسفر محض اسے دیکھتا رہ گیا۔ بھیگی ہوئی آواز میں نہ جانے کتنی آہیں اور گونگی سسکیاں گونج رہی تھی اور گیلی آنکھوں سے برسات برسنا ہی چاہتی تھی۔ یہ دیکھیے مرزگان، آپ اپنے دل کا بوجھ مجھ سے کہہ کر ہلکا کر سکتی ہیں۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں بہت اچھا انسان ہوں، آپ کی مدد ضرور کروں گا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ کی مجبوری کا کبھی فائدہ نہیں اٹھاؤں گا۔ وہ مضبوط لہجے میں بولا تھا، وہ بھی اپنے دل میں بوجھ لیے تھک گئی تھی۔ کبھی کبھی اسے یوں محسوس ہوتا کہ اس بوجھ تلے کہیں اس کا دل ہی بند نہ ہو جائے، اور اسفر نے اسے اڑباز سے بچا کر یہ بخوبی ثابت کر دیا تھا، وہ اس کی کمزوری سے فائدہ نہیں اٹھائے گا۔ مرزگان نے اسے سب کچھ بتانے کا فیصلہ کیا، اپنی بھابھیوں اور بھائیوں کی ادائیاں، طلاق کے بعد ماں کی موت، خاندان والوں کے رویے، سب کچھ بتا دیا، لیکن وہ نہیں بتایا جو اسفر جاننا چاہتا تھا۔ لیکن مرزگان، اس شخص نے آپ کو شادی کے دوسرے صبح ہی طلاق کیوں دی؟ اسفر نے حیرانگی سے پوچھا۔ آپ جان کر کیا کریں گے؟ یہ راز میں کسی کو نہیں بتاؤں گی سر، وہ قطعاً سے بولی تھی۔ تو اسفر نے محض اسے دیکھتا رہ گیا۔ لیکن اتنا بتا دوں کہ وہ اٹک سی گئی تھی، لیکن پھر سنبھل کر بولی، وہ شخص مجھے اپنے گھر رخصت کر کے لے جانے کے بعد صبح ہی کمرے میں آیا تھا، طلاق کا جمعہ رونمائی کے تحفے کے طور پر میری پیشانی پر سجا گیا، لیکن میری اس بات پر کسی نے یقین نہیں کیا۔ وہ روندے ہوئے لہجے میں بولی تھی، کیا نام تھا اس شخص کا؟ مور کاٹتے ہوئے اسفر نے یوں ہی پوچھ لیا تھا، آذر ملک۔ اسفر کا پیر یکدم بریک پر جا پڑا تھا اور گاڑی ایک جھٹکے سے رکی تھی۔ مرزگان نے گھبرا کر اس کی طرف دیکھا، جس کا چہرہ انتہائی متغیر ہو رہا تھا۔ سر آپ ٹھیک ہیں؟ مرزگان کی پریشانی سی آواز اسفر کے کانوں میں آئی تھی۔ بمشکل اسفر نے اپنے آپ کو سنبھالا، یس آئی ایم اوکے مرزگان، مجھے تمہاری طلاق کی وجہ معلوم ہو گئی ہے۔ وہ دل ہی دل میں مرزگان سے مخاطب ہوا تھا اور بولا، پھر اگلے ہی پل گاڑی فل اسپیڈ پر دوڑا دی، جبکہ اسی اسپیڈ سے اسفر کا ذہن بھی دوڑ رہا تھا۔ دوسرے دن ہی آفس سے واپسی پر باز آصف نے اپنی بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے اسفر پر حملہ کروا دیا۔ خوش قسمتی سے اسفر بال بچ گیا، گولی اس کے بازو کو چیرتی ہوئی نکل گئی تھی۔ پولیس نے ارباز کو گرفتار کر لیا۔ اس وقت اسفر ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا، جبکہ اس حادثے کے بارے میں مرزگان کے فرشتوں تک کو بھی خبر نہ تھی۔ اگلے دن وہ آفس آئی تو ہر ایک کی زبان پر اسفر کے ساتھ ہونے والے حادثے کا ذکر تھا، جسے سن کر وہ سناٹے میں آ گئی تھی۔ دماغ جیسے معاف سا ہو گیا تھا۔ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، بھابھی ٹھیک کہتی ہیں، میں ہی منحوس ہوں، ہر کوئی میری بدولت دکھ اور پریشانی میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ وہ شرمندگی اور ندامت کے سمندر میں ڈبکیاں کھانے لگی تھی۔ ارے آذر، تم پاکستان کب آئے؟ اسفر، جو ہاسپٹل کے بیڈ پر لیٹا میگزین دیکھ رہا تھا، آذر کو اپنے کمرے میں آتے دیکھ کر انتہائی حیرانگی سے بولا تھا، جبکہ لہجہ جوش و خوشی سے بالکل عاری تھا۔ پہلے تم یہ بتاؤ، تم ٹھیک تو ہو؟ اس کی حیرانگی کو نظر انداز کرتے ہوئے انتہائی متفکرانہ انداز میں بولا تھا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اسفر اس کی پریشانی دیکھتے ہوئے دھیرے سے مسکرایا تھا۔ یہ تم نے بیٹھے بیٹھے کس بات پر اپنے بزنس پارٹنر سے دشمنی مول لے لی؟ میں کل شام ہی بزنس کے سلسلے میں یہاں آیا اور آج تمہارے گھر گیا تو دینو بابا سے معلوم ہوا کہ منصوبہ اسپتال میں زخمی پڑے ہیں۔ آذر تفصیل سے بولا۔ بس یار، ایسا بھی ہو جاتا ہے، وہ ٹالنے والے انداز میں بولا۔ اور تم سناؤ، کیسے ہو؟ اور فرحین کیسی ہے؟ اسفر کے استفسار پر آذر کے مسکراتے ہوئے ہونٹ ایک دم سمٹ گئے تھے۔ آذر اور فرحین یہ تینوں یونیورسٹی کے زمانے کے گہرے دوست تھے، جبکہ فرحین اور آذر ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے تھے۔ MBA کرنے کے بعد فرحین اپنے والدین کے ساتھ لندن سیٹل ہو گئی تھی، تو آذر بھی اعلیٰ تعلیم کے حصول اور فرحین کی کشش میں لندن چلا گیا تھا، جبکہ اسفر علی خان نے اپنے باپ کا بزنس سنبھال لیا تھا۔ آذر کے جانے کے بعد کہ کچھ عرصہ بعد اس کی بہن کے ساتھ بہت بڑا حادثہ ہو گیا تھا۔ چونکہ اسفر آذر کے گھر آتا جاتا رہتا تھا، لہٰذا اسے ہر بات واقف تھی۔ اسے بھی نشا کی بے بس موت کا سخت رنج ہوا تھا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ آذر نشا کے قاتل سے بدلہ لینے کے لیے سخت بےچین ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ اپنی معصوم بہن کا انتقام اسی جیسی ایک معصوم اور بے گناہ لڑکی یعنی اس شخص کی بہن سے لے گا، جس کا نام مرزگان حیدر تھا، جو آذر کے انتقام کی بھیڑ چڑھ چکی تھی۔ کتنی مماثلت تھی نشا اور مرزگان میں! ایک ابن آدم کی حوض کا نشانہ بنی اور دوسرے ابن آدم کے ہی اندھے انتقام کا شکار ہوئی۔ ایک نے اس سے زندگی کا حق چھین کر موت کے ہولناک اندھیروں میں دھکیل دیا، دوسرے نے اس کا مان، غرور اور اس کے پندرار کو چھین کر اسے اذیتناک زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا۔ لیکن مرزگان نشا سے کہیں زیادہ بہادر نکلی۔ اس نے رسوائیوں کے خوف سے خودکشی نہیں کی، بلکہ ہر وار کو اپنے دل میں سہا۔ اس نے زندگی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حالات کا سامنا کیا۔ اسفر آذر کی آواز پر جیسے گہری نیند سے جاگا تھا۔ تم ٹھیک تو ہو؟ آذر پریشان ہو کر بولا تھا، ہاں ٹھیک ہوں، کیوں، کیا ہوا؟ اسفر دھیرے سے بولا تھا، اتنی دیر میں ہی بول رہا ہوں، تم نہ جانے کن بھول بھلائیوں میں گم ہو۔ خفا سا بولا تھا، سوری یار، وہ شرمندہ ہو گیا تھا، تم نے بتایا نہیں۔ فرحین کیسی ہے؟ اچانک اسے اپنا سوال یاد آ گیا تھا۔ فرحین ٹھیک نہیں ہے۔ اسفر آذر کے لہجے میں جیسے دکھ سمٹ آیا تھا۔ کیوں، کیا ہوا؟ اسفر، فرحین کبھی ماں نہیں بن سکتی، آذر انتہائی ارزردگی سے بولا تھا۔ اوہ، یہ سن کر اسے بھی دکھ ہوا۔
جانتے ہو اسفر، وہ کہتی ہے کہ ہمیں اس کی بددعا لگی ہے۔ اسفر، اس کی سسکیوں نے ہماری زندگیوں سے کہکوں کو چھین لیا، ہم اس کے آنسوں نے ہماری خوشیوں کے رنگوں کو بہا دیا، اس کی آہوں نے ہمیں ٹھنڈی بہاروں سے نکال کر جلتے خزاں کے موسم میں دھکیل دیا۔ اثر بکھرا بکھرا سا بھولے جا رہا تھا۔ اوہ، تو تم بھی مرزگان کو دکھ دے کر خوش نہیں ہو، اور خوش رہ بھی کیسے سکتے تھے؟ ایک معصوم اور بے گناہ کو تم نے اپنے پترے کے صلیب پر جو چڑھا دیا تھا، وہ تعصب سے سوچے جا رہا تھا۔ اسفر، جن دنوں تم مانچسٹر کے لیے گئے تھے، پاکستان میں آیا تھا، میں نشا کا انتخاب لینے کے لیے بالکل اندھا ہو گیا تھا۔ میں فول پروف پلان کے ساتھ یہاں آیا اور اس ذلیل انسان کی بہن سے شادی کی، اور پھر اگلے ہی صبح سے طلاق اس کے ہاتھوں میں تھما کر اپنا انتقام پورا کر لیا۔ لیکن اسفر، یقین کرو، اس دن کے بعد سے ہی میں بہت بے سکون ہو گیا ہوں۔ میرا ضمیر مجھے ہر وقت زرنش کرتا رہتا ہے۔ مجھے ڈائریکٹ کامران حیدر سے انتقام لینا چاہیے تھا، لیکن میں انتقام کی آگ میں بالکل اندھا ہو گیا تھا۔ وہ ندامت سے چولہا جن بولا۔ اسفر بالکل خاموش بیٹھا تھا اور اسے سن رہا تھا۔ وہ تو پہلے ہی جانتا تھا مجھے اس کی بہن کو مہرانی بنانا چاہیے تھا، بلکہ اس کمینے سے وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ اسفر کی بات کاٹ کر وہ آہستگی سے بولا تھا، آذر جیسے وہ ہنچا کر رہ گیا تھا، تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ اسفر کو آذر کے سوال کا جواب دینے کی نوبت ہی نہیں آئی تھی۔ کوئی دروازے پر دستک دیکھ کر اندر داخل ہوا، جسے دیکھ کر آذر کے سر پر ساتوں آسمان گر پڑے تھے، اور مقابل کی حالت بھی آذر سے مختلف نہ تھی۔ ساکت ہاتھوں سے ایک یکتا پھول کا بوکے گرا اور الٹے پیروں سے وہ باہر کی طرف بھاگی تھی۔ مرزگان، آذر انتہائی بے چینی کے عالم میں سے پکار رہا تھا اور باہر کی طرف لپکا، لیکن وہ ہوا کے جھونکے کی مانند جا چکی تھی۔ اسفر، یہ یہاں کیسے آئی؟ کیا تم اسے جانتے ہو؟ اسفر، پلیز ٹیل می۔ آذر تڑپ کر اسفر کے قریب آیا تھا، اپنے ہاتھوں سے جھنجھوڑ کر بولا۔ پھر اسفر نے اسے سب کچھ بتا دیا۔ تم میں اور کامران حیدر میں کیا فرق ہے آذر؟ کامران حیدر نے نشا کو رسوائیوں کے اندھیرے میں دھکیلا، اور تم نے مرزگان کی وہ بدنامیوں کے گال میں دیکھی۔ مرزگان بہت عظیم نکلی، اس نے کسی کے بھی سامنے تمہیں برا بھلا نہیں کہا، اور مجھے یقین ہے کہ اس نے تمہیں کبھی بددعا بھی نہیں دی ہوگی۔ اس نے تو انتہائی صبر کے ساتھ اپنے بھائی کے گناہ کو اپنے بے داغ دامن میں چھپا لیا، تمہاری کمظرفی اور درندگی کو اپنے آنچل میں باندھ لیا، بلکہ در پردہ اس نے تمہاری بہن کی رسوائیوں کو بھی اپنے سینے میں چھپا لیا، ورنہ حقیقت کھلنے پر لوگ تمہاری معصوم بہن پر بھی کیچڑ اچھالتے۔ نہیں آذر ملک، وہ عظیم لڑکی کبھی بددعا نہیں دے سکتی، اس کا ضبط صبر تم دونوں کو لے ڈوبا۔ اسفر بولتا چلا گیا، اور آذر گویا ندامت اور شرمندگی کے گہرے کنویں میں اترتا چلا گیا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی خوشبو سے بوجھل ہوائیں میرے تن کو مہکا جاتی، میرے دل کے آنگن میں مسرت و طمانینت و چاہتوں کے پنجیوں نے ڈیرا جما لیا۔ میری آنکھوں میں سکون و طمانینت و جانے کا رنگ ہمیشہ کے لیے ٹھہر گیا، میرے ہونٹوں پر البہی مسکراہٹ نے اپنا بسیرا کر لیا، اور میرے دامن میں قدرت نے اتنی خوشیاں بھر دی کہ جنہیں سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ اور ان سب چیزوں کا کارن صرف اسفر علی خان کی ذات ہے، جس نے مجھے فرش سے اٹھا کر اپنی پلکوں میں لے کر عرش پر انتہائی شان و فخر سے بٹھا دیا، جس نے میرے ادھورے وجود کو اپنی چاہت و توجہ سے مکمل کر دیا، اور میری دونوں بھابھیاں جو مجھے منحوس اور قابل نفرت سمجھتی تھی، آج مجھ سے انتہائی محبوب نظر آتی تھی۔ مہران بھیا بھی مجھ سے بڑے لحاظ و مروت سے ملتے ہیں، کیونکہ اب میں درخت سے ٹوٹا وہ خزاں رسیدہ پتا نہیں ہوں جو زمانے کی تند و تیز ہواؤں میں اڑ رہا ہو، بلکہ ڈال میں کھلے اس گلاب کی مانند ہو جس کا مالی دن رات اس کی حفاظت کرتا ہے۔ میں مرزگان حیدر علی نہیں، بلکہ مسز مرزگان اسفر ہوں۔ ہاں اسفر، میرا شوہر، میرا غرور، میری ادھوری ذات کو مکمل کرنے والا۔ یہ سچ ہے کہ اگر اس دن میں اسفر کی بات نہ مانتی تو وہی بے چینی، وہی بے سکونی کالے سائے میری زیست پر ہمیشہ کے لیے چھا کر میری دامن میں وہی کسک و اضطراب ڈال جاتے جو بھیا آذر اور فرحان کی زندگی کو کھوکھلا کر رہے تھے۔ کتنی عجیب بات ہے نا کہ ایک وہ مرد آذر ملک تھا جس نے مجھے تپتی دھوپ کے نیچے لا کے کھڑا کر دیا، اور ایک مرد اسفر علی خان ہے جس نے اس سلگتی اور جلتی دھوپ سے مجھے کھینچ کر اپنی محبت کی ٹھنڈی چھاؤں میں پناہ دی تھی۔ اس دن ہاسپٹل میں آذر اور اسفر کو ایک ساتھ دیکھ کر اسفر سے سخت بدگمان ہو گئی تھی۔ میں سمجھی کہ آذر مجھے برباد کرنے کے لیے کوئی چال چل رہا ہے اور اسفر اس کا ساتھ دے رہا ہے۔ میرا خود ساختہ انکشاف میری سخت اذیت کا باعث تھا، کیونکہ میں انجانے میں اسفر کو چاہنے لگی تھی۔ پھر ایک دن اسفر میرے پاس آیا اور تمام حقیقت سے مجھے آگاہ کیا۔ سچائی اس کے چہرے پر اور آنکھوں سے بخوبی جھلک رہی تھی۔ اس نے مجھ سے درخواست کی کہ مرزگان، تمہیں دکھ دیکھ کر آذر بھی سکون سے نہیں ہے۔ یہ نفرت اور محبت دونوں ہی ایسی ہیں جو انسان کو کسی پل بھی چین لینے نہیں دیتی۔ جانتا ہوں کہ تمہارا آذر کے ساتھ نفرت کا رشتہ ہے جو تمہیں اس سے کبھی بھولنے نہیں دے گا۔ تم نفرت کے آگ میں جل کر تم خود بھی بے سکون و بے قرار رہوگی۔ میری درخواست ہے کہ تم اسے معاف کر دو، کیونکہ معاف کر دینے کا پرکیف احساس تمہاری زندگی کو سکون تمانے سے بھر دے گا، ورنہ تم بھی نفرت کے سانس میں تا حیات سلگتی رہوگی۔ اور میں جیسے مس پرائز کی کیفیت میں اسفر علی خان کی باتیں سننے جا رہی تھی، اس کا ایک ایک لفظ میرے دل میں
ہوتا رہا تھا جو وہ کہہ رہا تھا، مرزگان تمہاری زندگی میں غم اور دکھوں کی دھوپ ڈھل جائے گی، تمہاری زندگی میں صرف خوشیاں، مسرتیں اور اطمینان ہوگا، تم اثر کو معاف کر دو اور میری باہوں میں چھاؤں میں آ کر پناہ لے لو، میرا یقین کرو مرزگان کی دھوپ ڈھل جائے گی۔ اسفر کی آخری بات پر میں نے سخت حیران ہو کے اسے دیکھا جو کہہ رہا تھا کہ مرزگان میں تم کو چاہتا ہوں، آج سے نہیں بلکہ اس وقت سے جب مجھے تمہارے طلاق ہونے کی وجہ بھی معلوم نہ تھی، میں اپنے سابقہ خیال پر نادم ہوں مرزگان۔ وہ آہستگی سے بولا تھا، یہ آخری پھانس بھی میرے دل سے نکل گئی اور پھر میں نے اثر کو خلوص دل سے معاف کر دیا، اسفر کی باہوں میں پناہ لے لی اور پھر میری زندگی سے دکھ اور تکلیفوں کی دھوپ واقعی ڈھل گئی تھی۔ وہ اپنے کمرے کی کھڑکی کھولے جانے کتنی دیر سوچے جا رہی تھی۔ معاون اسفر کی گاڑی کا ہارن بجا تو وہ ماضی کی گلیوں سے باہر آئی اور انتہائی سرشاری سے اسفر کا استقبال کرنے کے لیے باہر چلی گئی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ آفس سے آتے ہی وہ صرف اس کی صورت دیکھنا چاہتا ہے اور نیلنگو آسمانوں کے سینے پر بیٹھے ستاروں کے قافلے اسفر کے والہانہ پن کو دیکھ کر مسکرا دیے تھے۔ ختم شد۔ سر ایڈیٹر سے تھا ناول دھوپ ڈھل جائے گی، رائٹر ہے نادیہ فاطمہ رضوی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ناول پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔